शाम होने में वक्त था। चुबारों पे रोशनी की दस्तक दोपहर की मौजूदगी का पैगाम दे रही थी। उसकी सुबह हो चुकी और रात के लिए एहतमाम करने का वक्त हुआ चाहता था। अब से उसका रोज का मामूल शुरू होने वाला था, जो कि उसको खास पसंद नहीं था। लाली फुर्ती से उसके इर्द गिर्द घूम रहा था कि जरा ताखीर पे उसकी शामत आना कोई अजब बात नहीं थी। मैं कितने दिनों से कह रहा हूँ, खुद पे थोड़ी तवज्जो दे लो। नैन तारा की नजर पड़ गई तो मेरे जिस्म से खाल उतार देगी। तुम्हें भी मुझ गरीब की कोई फिक्र नहीं है। वो उसके लिए रात का लिबास तैयार करते हुए मुसलसल बोलता जा रहा था। लाली, तुम्हें कितनी बार कहा है, यूं सुबह सवेरे मेरे सर पे सवार ना हो जाया करो। अभी नैन तारा दिमाग की दही करने आ जाएगी। उसकी मध्यम आवाज कमरे में सास की तरह गूंजी। उसका बिस्तर से उठने का कतई इरादा नहीं था, लेकिन लाली की आवाज और कमरे में हलचल कोफत में मुब्तला कर रही थी। उसने मुंदी आंखों से उसकी हरकत का जायजा लिया और बिगड़ते मजाज के सबब बेनुक्त सुनाई। तुम्हें लाली पे तरस नहीं आता? देखो, तुम्हारे पाँव की धूल हुआ जाता है, तुम्हारी आंख के इशारे पे वारी वारी जाता है। एक कुर्बत की तो हसरत है, उसको भी ठुकरा देती हो। उस कमरे से बाहर लाली की सांसें अटकने लगती हैं, मगर जरा जो नाज नैन को ख्याल आता हो, वो जदीद पत्थर से आराइश शुदा फर्श पे उसके कदमों के करीब बैठ गया। उसके दूधिया पाँव पे लाली के काले मोटे बुद्धे हाथ हरकत करने लगे। उसके हाथों की तासीर थी कि बिस्तर पे दराज वजूद राहत महसूस कर रहा था। लाली, जा और नैन तारा को खबर कर कि आज नाज नैन के नाम का चिरागा ना करे। लाली के दबाने के बाइस उसे बहुत सुकून मुयस्सर हो रहा था। वो नींद दराज थी। उसको पैगाम देने के बाद मुकम्मल दराज हो गई। ए जाने लाहौर, इस खूबसूरत और मोहब्बत के काबिले शहर पे जुल्म ना करो। ये कहर यहाँ के बासी बर्दाश्त करेंगे और ना तुम्हारे सामने मौजूद गुलाम। शहर उल्फत के बासी तो नए दिन की उम्मीद पे पलट जाएंगे, लेकिन लाली के बदन पे तुम्हारे इनकार के निशान कई दिन सुलगते रहेंगे। नैन तारा के खूबसूरत हाथों का बस मेरे वजूद पे ही चलता है और वो राशि पान के सुर्ख लाभ जैसा मेरा बदन सुर्ख कर देगा। वो अंदाजे गुड़िया में उसके कदमों में लूटने लगा। लाली, तेरे ये फटे ढोल जैसी आवाज मुझे कब तक परेशान रखेगी? उसने आंखें खोले बिना तलख लहजे में पूछा। तो इस ढोल को फाड़ दे, ये नुमाना उफ भी ना करेगा, मगर इन वहशियों के सुपुर्द ना कर जो तेरी मेरी जुदाई के परवाने पे दस्तखत करने लगे। लाली की मोटी आंखों में छोटे छोटे आंसू हरकत करने लगे। नाज नैन की पेशानी पे बल पड़ने लगे थे। लाली की फरियाद इस खत की मानित लौट आई थी, जिसकी मंजिल ना मालूम हो, और अगर मालूम हो भी तो मंजिल का बासी खत खोलना पसंद ना करे। उसने चंद लम्हे उसकी सफेद सुर्ख चेहरे पे नजर मरकूज रखी और फिर मरे मरे कदमों से नैन तारा के कमरे का रुख किया। दरवाजे पे दस्तक देने से पहले जी भर के अपने बेसबब वजूद पे तरस खाया और अंदर से आती कहकों की आवाजों पे अफसोस किया कि जो उसके दाखिले के साथ ही दम तोड़ जाएंगी। ए लाली, खैर की खबर लाया है ना? उसकी आमद नैन तारा को पसंद नहीं आई थी। वो नाज नैन, उसने खुश्क होंठों को जुबान से नम किया और डरते हुए इस हजूम को देखा जिसके सामने उसको बिना कसूर के सजा दी जानी थी। अब क्या कर दिया नाज नैन ने? देख लाली, कोई ऐसी बात ना करना जो मुझे पसंद ना आए। वैसे ही बड़े दिनों बाद आज सुकून मिला है। उसने पहलू में रखी रकम के ढेर को मोहब्बत से देखते हुए कहा। उसकी तबीयत ठीक नहीं, वो नाज नैन पे आंच नहीं आने दे सकता था। फिर नैन तारा की आंखें चढ़ने लगी। वो मतलब समझ रही थी, लेकिन उसके मुंह से सुनना चाहती थी। महफिल के लिए माजरत कर रही है। लाली की भारी आवाज की गूंज उसकी खामोशी के बाद भी कायम थी। ये खामोशी चंद लम्हों की थी। इस हजूम ने महफूज होती निगाहों से बात का मंजर देखा। जमीन पे लूट पूट होता लाली और 5 इंच की हील वाली जूती से उसको पिटती हुई नैन तारा। नैन तारा की सुरीली और लाली की बुद्धि आवाज का कोई ताल मेल नहीं था। अलबत्ता जूतियां बराबर रफ्तार से मारी जा रही थी। नाज, बचा ले मुझे,
تیرا لالی مارا جائے گا۔ اے ناز آ جا، بچا لے، ہائے لالی مر گیا۔ اس کی چیخیں نین تارا کے چوبارے سے نکل کر سارے محلے میں پھیل رہی تھی۔ یہ چیخیں بہت سارے لوگوں کے لیے خوشی کا ساماں تھی۔ یہ اعلان تھا کہ آج نین تارا کی محفل پہ وہ رنگ نہیں جمے گا جس کی دیوانی دنیا تھی۔ ارد گرد کے چوباروں پہ کہکے بلند ہونے لگے تھے۔ لالی کے سر سے بہتا خون چہرے کے نقوش کو دھندلا رہا تھا۔ اس کی پکار اب مدھم پڑ گئی۔ وہاں سے چند قدموں کے فاصلے پہ موجود ناز نین نے بدھے شور کے بند ہونے پہ سکون سے نیند کی چادر اوڑھ لی۔ آج کی رات اس کی تھی۔ وہ حیران نگاہوں سے سامنے بیٹھے وجود کو دیکھ رہا تھا۔ ان کا پیلا پڑتا رنگ ان سارے خیالوں کی تردید کر رہا تھا جو وہ اکثر سوچتا تھا۔ اس نے فوراً سے آگے بڑھ کر ان کو کندھوں سے تھاما۔ تسلی دینا مقصود تھا لیکن وہ مزید ہراساں ہوئی تھی۔ انہیں اب شک یقین میں بدلتا محسوس ہوا تھا۔ زبیر، مجھے حویلی جانا ہے۔ اپنے الفاظ انہیں خود بھی اجنبی محسوس ہوئے۔ زبیر احمد کے لیے ان کا اظہار کسی معجزے سے کم نہیں تھا، لیکن وہ یہ بھی جانتے تھے کہ یہ حامی کس کے لیے بھری جا رہی تھی۔ انہوں نے تصدیق کرنے کے لیے مجتبیٰ کی جانب دیکھا۔ کیا ہوا ہے مجتبیٰ؟ تم کچھ بتاتے کیوں نہیں ہو؟ دیکھو، تمہاری ماما کی حالت خراب ہو رہی ہے۔ انہیں بیٹے پہ غصہ آ رہا تھا جو خاموش کھڑا تھا۔ بابا، یہی تو میں حیران ہو رہا ہوں کہ ماما اتنا پریشان کیوں ہو رہی ہیں۔ وہ اپنے خیالوں کو جھٹکتا ہوا ان کی جانب متوجہ ہوا۔ کیا مطلب ہے؟ حویلی میں سب ٹھیک ہیں، بی جان ٹھیک ہیں۔ وہ سہمی نگاہوں سے اس کی جانب دیکھنے لگی۔ جی ماما، بی جان ٹھیک ہیں۔ مجھے تو داؤد کی کال آئی تھی، اس نے آفس جوائن کر لیا ہے۔ وہ ان دنوں لاہور میں ہے اور بہت جلد آپ سے ملنے کے لیے یہاں آنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ اسی کے متعلق بتانے کے لیے اس نے فون کیا تھا۔ اس نے بہت محبت سے انہیں اپنے ساتھ لگا لیا۔ شکر ہے خدایا، میں بہت ڈر گئی تھی۔ ان کے چہرے پہ اطمینان چھلکنے لگا تھا۔ عبدالودود اتنا بڑا ہو گیا کہ خود سے فیصلے کرنے لگا، وہ مدھم آواز میں بولی۔ انداز خود سے سوال کرتا ہوا تھا لیکن مجتبیٰ سن چکا تھا۔ آپ کو اس کے متعلق ابھی کچھ معلوم نہیں۔ بڑے ابا اسے اپنا گھوڑا کہتے ہیں۔ سفید حویلی میں ان کے علاوہ وہ کسی کی نہیں سنتا۔ اس کے متعلق بات کرتے ہوئے مجتبیٰ کے لہجے میں الگ سی خنک تھی۔ انہیں اتنا تو اندازہ تھا کہ مجتبیٰ کو وہاں خوب مزہ آتا، لیکن یہ معلوم نہیں تھا کہ ان کے ساتھ میں اتنا مخلص پن ہوگا۔ وہ کبھی سفید حویلی والوں کے متعلق کچھ نہیں پوچھتی تھی۔ مجتبیٰ کی بات نے ان کے وجود میں انتظار کی چنگاری سلگا دی۔ دل اس کو دیکھنے کے لیے ہمکنے لگا جسے وہ چند ماہ کا اپنی گود میں کھلاتے ہوئے چھوڑ کر آئی تھی۔ ایک دو بار کی مختصر ملاقات میں ان بچوں کو نہیں دیکھ سکی جن میں وہ ان کی جان بستی تھی۔ رقیہ، اپنے چہرے سے چھلکتی وہ محبت دیکھیے جو مجھے نظر آ رہی ہے۔ شاید تب آپ کو اندازہ ہو کہ آپ نے ان سالوں میں کیا گنوایا ہے۔ ایک بے نام جنگ میں آپ کتنے قیمتی لمحے جھونک چکی ہیں۔ وہ اس لمحے کچھ کہہ کر ان کی خوشی غارت نہیں کرنا چاہتے تھے، لیکن اپنے ذات کا اکیلا پن آواز بن گیا۔ اپنی بات کہہ کر وہ وہاں رکے نہیں تھے۔ یہ کبھی مجھے خوش نہیں دیکھ سکتے۔ رقیہ زبیر احمد نے سوچتے ہوئے سر جھٹکا۔ مجتبیٰ کے سامنے وہ بات بڑھانا نہیں چاہتی تھی، سو خاموش ہی رہی۔ ایک نئی لیکن خوبصورت شام ان کی منتظر تھی۔ یہ چند دن سڈنی کی رونق تھی اور یہاں کا ہر باسی اس رونق کو دوبالا کرنے میں پیش رہتا تھا۔ دن کی محافل اور رونقیں شام کے ساتھ مزید بڑھنے لگی۔ ایک محفل سی بی ڈی کی ایک عمارت کے آفس کلب میں سجائی گئی۔ وہاں کا جوش و خروش کسی طرح بھی سڈنی کی گلیوں سے کم نہیں تھا۔ اس محفل میں ان کے خاص دوستوں کے علاوہ یونیک کلاس فیلو بھی شامل تھے۔ انہوں نے وائس آف یونیورسٹی کے کچھ ساتھیوں کو بھی مدعو کیا تھا اور یوں ایک اچھی خاصی تعداد وہاں جمع ہو چکی تھی۔ اذلان ساری تقریب کو بہت اچھے طریقے سے دیکھ رہا تھا۔ پورے ہال کو بہت اچھے طریقے سے سجایا گیا۔ مشرقی اور مغربی دونوں طرح کے لوازمات رکھے گئے۔ سوئمنگ ایریا میں بھی بیٹھنے کے لیے مکمل انتظامات کیے گئے۔
हॉल के एक कोने में म्यूजिक सिस्टम रखा गया जहां मन चले अपनी मसरूफियात में मगन थे। अब अगर कोई कमी थी तो वो लामिया खुद थी। इतनी सब भाग दौड़ के बाद अजलान के लिए लामिया को मनाना बाकी था, जो आंटी की तबीयत के बाइस आने से इनकारी थी। लेकिन बिला आखिर अंकल की सरजनिश काम आई। सब अपनी बातों और मसरूफियात में मगन थे कि अचानक हाल की रोशनी खत्म हो गई। ओह! ओ की आवाज के मध्यम शोर की गूंज पैदा हुई। चंद लम्हों बाद डीजी के वेलकम करती आवाज आई और मध्यम आराइशी रोशनियों ने लामिया इब्राहिम का मुहासरा किया। हाल में सताइशी आवाजें उभरी थी। सबकी निगाहें उस पे मरकूज थी, जो सफेद गाउन पहने किसी अफसरा से कम नहीं लग रही थी। वो आहिस्तगी से चलती हुई हाल के वस्त तक आई। म्यूजिक की मध्यम आवाज और धीमी रोशनियों ने अजीब समा बांध दिया। ये सारा मंजर सबके लिए हैरान कुन था और सबसे ज्यादा खुद उसके लिए। उसने ऐसा कब सोचा था? आज का दिन तुम्हारे नाम। एकदम अजलान उसके सामने आया और काले गुलाबों का गुलदस्ता उसके सामने करते हुए ऊंची आवाज में बोला। सारा हाल तालियों से गूंजने लगा। हाल में आवाजें रक्स करने लगी, जिनका मफहूम अजलान का वालहानापन और लामिया की सहर अंगेज खूबसूरती थी। कोई उसकी अमारत पे हैरान और कोई उसकी किस्मत पे नाजा था। वो शायद अजलान के जज्बात ना समझती, लेकिन वहाँ हर जुबान पे उसका तज़किरा लामिया की निगाहों का जाविया बदलने लगा था। वो आज कुछ अनोखा महसूस कर रही थी, कुछ अलग सा एहसास दामन गिर हो रहा था, कुछ नया जज्बा वजूद में सर उबार रहा था। लामिया, मेरी इससे दुश्मनी चलता है, लेकिन कभी कभी मुझे अच्छा लगती है, सबीन उसके कान में बोली तो उसने चौंक कर अजलान की समत देखा। वहाँ वाकई कुछ अलग था, कुछ ऐसा जो इससे पहले वो महसूस नहीं कर सकी। एक नया एहसास उसकी सोचों में सरायत करने लगा था। वो नए जज्बात से रोशनास हो रही थी। कुछ लम्हे अनमोल थे और वो शायद इन्हीं लम्हों के हिसार में थी। लामिया, आओ केक काटते हैं। वो जोसेफ और राधा के साथ उसकी समत आया। उसने इस बात में सर हिलाया और उसके पीछे उस समत आ गई जहां छोटा सा केक रखा था। उस पल उसकी मानना, उसकी सुनना उसे अच्छा लग रहा था। उसकी पैरवी करने में सुकून मिल रहा था। वो केक काटने ही लगी थी कि एक आवाज ने उसके हाथ साकत कर दिए। तुम्हारी जात के हिजर हमारी उंगलियों से ही नहीं जाते। किसी का नाम लिखना हो, तुम्हारा नाम लिखते हैं। किसी की बात करनी हो, तुम्हारी बात करते हैं। कहीं कोई बादल बरस जाए, तुम्हारे शहर की बरसात लिखते हैं। उसके खामोश होते ही सारा हाल तालियों से गूंज उठा। आवाज की लो जज्बात की आंच पे ऐसी दहकी कि सारे दम बखुद रह गए। लामिया उसके चेहरे के उतार चढ़ाव में ऐसी खोई कि इर्द गिर्द को भूल गई। ये बेखुदी पहली बार थी। अजलान का वालहानापन नया था। सब उसके गिर्द इकट्ठे हो गए। वो मुंतजिर निगाहों से उसके हाथ की सिमत देख रहे थे, जबकि वो नाफहम निगाहों से अपने से चंद कदम दूर खड़े मुस्कुराती आंखों वाले शख्स को देख रही थी, जैसे सब कुछ उसकी एक जुम्बश का मुहताज हो। वो शायद उसकी सोच पढ़ चुका था, तभी ना महसूस तरीके से उसके पहलू में आ खड़ा हुआ। अपने पुरहिद्दत हाथ से उसका हाथ थामा और छुरी केक पे चला दी। उस पल लामिया को महसूस हुआ उसका दिल भी काटा गया है। उसका वजूद दो हिस्सों में बट गया। कोई दूसरा आंखों से दिल में उतर गया है। धड़कनों की लय बदल रही थी। मोहब्बत थी शायद जो उसके वजूद के इर्द गिर्द रक्स पा थी कि उसे मदहोश करते हुए उसकी सांसों में सरायत कर जाए, उसको हर चीज से बेनियाज कर दे। वो इस नए जज्बे की नरम बाहों में गिरने वाली थी कि निगाहों ने बहुत ही नापसंदीदा मंजर देखा। हाल की दूसरी तरफ स्विमिंग पूल के पार दो आंखें अंगारा हुए जा रही थी। इन निगाहों की शिद्दत उसे अपना सांस रोकते हुए महसूस हो रही थी। उस पल उसे एहसास हुआ कि उसके हाथ अभी तक मुकाबिल के हाथ में है। एक नर्म सी खुशबू अभी भी उसके वजूद के गिर्द
चकरा रही है। किसी का मजबूत कंधा उसकी पुश्त पे अपनी मौजूदगी का यकीन दिला रहा है। क्या हुआ लामिया? वो उसकी लाताल्लुकी पे हैरान हुआ। वो खामोश थी, उसका सवाल सुन ही नहीं सकी। वो बस निगाहों की जुबान से खुद को महफूज करने की कोशिश कर रही थी, जिसने उसका वजूद छिलनी कर दिया। लामिया? उसने फिर से पुकारा। उसी लम्हे वो उसका इर्तिकाज महसूस कर गया। चंद लम्हे कबल अपनी खुशकिस्मती पे नाजा होने का यकीन पल में मट्टी हुआ था। मम्मी? उसके होंठों ने बिना आवाज हरकत की और कई फुट दूर खड़ी तैबा हैदर शाह ने ये हरकत महसूस करने के बाद वहां एक पल रुकना गवारा नहीं किया। वो जिस तेजी से निकली, वहां की रौनक भी साथ ले गई। ये तुम दोनों बुत क्यों बनी हुई है? सबीन उनके साकत चेहरे देखते हुए सरापा सवाल थी। उसका सवाल कोई जवाब हासिल नहीं कर पाया। वहां दोनों इतराफ साकत खामोशी थी। यूनिवर्सिटी के बड़े गेट के आगे तवील जीली सड़कें मुख्तलिफ हिस्सों की तरफ जा रही थी। इन सड़कों पे आज खिलाफे मामूल रश था। बहुत से नए चेहरे अपनी ख्वाहिशों की तकमील के लिए यहाँ मौजूद थे। कुछ चेहरों पे बला का एतमाद नजर आ रहा था, जैसे कुछ करके दिखाने की लगन के सामने हर चीज आम थी। कुछ चेहरों पे अजब घबराहट नजर आ रही थी, जैसे ये नया माहौल, नई जगह, नए लोगों का सामना मुश्किल हो। सड़कों के इर्द गिर्द लगे घने दरख्त अपनी छांव में खड़े लोगों की गुफ्तगू हमतान गोश सुन रहे थे। हवा के दोष पे झूमते मध्यम सरसराहट लिए उनसे हम कलाम होने की कोशिश कर रहे थे। वो बिजनेस डिपार्टमेंट की तरफ जाते हुए बहुत पुरएतमाद था। एक तो वो पहले बहुत बार यहाँ आ चुका था और दूसरा उसके बहुत जानने वाले यहाँ मौजूद थे। उसकी दोस्ताना तबीयत के सबब रास्ते में ही 2-3 दोस्त बन चुके थे। आज पहला दिन होने की वजह से अक्सरियत पैदल मार्च पे थी। शायद ये दिन यादगार के तौर पे याद रखना मकसूद था। यार, ये इकोनॉमिक्स डिपार्टमेंट अभी कितना दूर है? उसके साथ चलते एक लड़के ने रुकते हुए पूछा। ये तो मालूम नहीं, लेकिन दूर दूर तक अभी कोई इमारत नजर नहीं आ रही। उसने हनान नामी लड़के को पुरशौक निगाहों से देखते हुए कहा। क्या हुआ? अभी से थक गए? आज तो पहला दिन है, थोड़ी हिम्मत दिखाओ। एक और लड़का जो उनके हम कदम था मुस्कुराते हुए बोला। भाई, मेरी बस है, मैं चंद कदम मजीद आगे नहीं चल सकता। वो सड़क के इतराफ में बने फुटपाथ पर गिरने वाले अंदाज में बैठ गया। हिम्मत नहीं थी तो पैदल चलना शुरू क्यों किया? वो दोनों अब अजब मुश्किल में फंस चुके थे। बेशक कोई लंबी चौड़ी जान पहचान नहीं थी, चंद लम्हों की बात थी, लेकिन अब यूं उसे इस हाल में छोड़ना अच्छा नहीं लग रहा था। मेरी हिम्मत की बात तो ना ही करो जी। सवेरे तड़के पिंड से निकला था और वो भी पैदल, फिर बस के पीछे लटक के शहर पहुंचा और अब यूं पैदल चला चला के मार रहे हो। वो अजब दहाई देते हुए अंदाज में बोल रहा था। हमने कहा था पैदल चलो, जो अब हमें बातें सुना रहे हो। उसके मुकाबिल खड़ा लड़का, जिसका तारुफ अवैस नाम से हुआ था, उसकी ठीक से क्लास ले रहा था। मुज्तबा वहाँ खामोश खड़ा था। उसे जिंदगी के इस रंग से कहाँ वाकफियत थी। उसके दिल में सामने बैठे दहाई देते लड़के के लिए तरहम भरे जज्बात उभर रहे थे। मुझे तो ये था थोड़ा दूर ही डिपार्टमेंट होगा, अब किसी बस में लटकने की बजाय 11 नंबर का सहारा ले लो। उसने अपनी टांगों की तरफ इशारा करते हुए कहा। अंदाज में इतनी मासूमियत थी कि वो दोनों हंसने लगे। हद है यार, अवैस जी भर के कोफत ज़दा हुआ, जबकि मुज्तबा उसके 11 नंबर पे ही फंसा था। अच्छा, कोई मुश्किल नहीं, अभी कोई बस आती है तो उसमें सवार हो जाते हैं, मुज्तबा ने उसे तसल्ली दी। उनके दरमियान अभी बात हो रही थी कि बस आती दिखाई दी। उन तीनों ने सवार होने में अजलत की कि मुबादा ये नेमत भी ना छीन जाए। अवैस ने सबसे पहले जगह तलाश करते हुए हनान को बैठाया और उसके बैठते ही उन दोनों ने सुकून का सांस लिया, वरना उसकी मस्कीन सी शक्ल इन दोनों को परेशान कर रही थी। चलो यार, हम भी पीछे की तरफ देखते हैं, शायद कोई जगह मिल जाए। अवैस ने उसे आगे बढ़ने का कहा। वो शदीद हिचकिचाहट का शिकार था। उसे कहाँ आदत थी यूं बसों में सफर करने की। वो तो शौक में गाड़ी बाहर खड़ी कर आया और अब शदीद पछतावे में मुब्तला हो रहा था। अवैस के
बार बार टोक देने पे वो रश से बचता हुआ आगे बढ़ा। उसी पल ब्रेक लगी और वो अच्छा खासा बेकाबू होता हुआ अगले वजूद से जा टकराया। अभी शर्मिंदगी और नदामत से सर उठाया नहीं गया कि खशमगी निगाहों का एहसास हुआ। उसने जी भर के बदमजा होते हुए माजरत करने का सोचा, लेकिन चेहरा उठाते ही सीटी गुम हो गई। मुकाबिल कोई लड़की नहीं थी, शोला थी, और शोला भी जो जला के राख कर दे। उसका जी चाह रहा था कि आंखें बंद करे और यह सारा मंजर खत्म हो जाए, वो पार्किंग में हो और दोबारा पैदल चलने की गलती जिंदगी भर ना दोहराए। शोमई किस्मत के मुकाबिल की आंखों में गुजरे वाक़ये का अक्स भरपूर नुमाया था। आपको गिरने, मारने, टुकराने के अलावा कोई काम आता है? वो जितनी महसूस कर सका मुकाबिल के लहजे में उससे ज्यादा तलखी थी। देखिए, वो मुझे अंदाजा नहीं था कि ब्रेक लग जाएगी। उसे वजाहत देते हुए नहायत बुरा महसूस हो रहा था। उस पे मुतजाद सबकी नजरें उस पे मरकूज थी। आपको किसी बात का भी अंदाजा नहीं होता। एक नहायत बदहवास इंसान है। उसने सिर्फ कहने पे इक्तफा नहीं किया, बल्कि निगाहों का गुस्सा भी उंडेलने की पूरी कोशिश की। क्या हुआ है? कोई मसला है? उनके दरमियान तलखी देखकर एक लड़का आगे बढ़ा और तभी उसने महसूस किया अवैस भी उसके साथ आ खड़ा हुआ था। क्यों? आप थानेदार हैं या सुलह कमेटी में काम करते हैं? मैं मसला आपको क्यों बताऊं? और बता भी दूं तो आपका क्या? आप क्या यहाँ ही कुचहरी लगा लेंगे? वो दुनिया जहां की तलखी लहजे में समोए उस लड़के से मुखातिब हुई। वो लड़का अपना सा मुंह लेकर पीछे हट गया, जबकि ना चाहते हुए भी मुजतबा के होंठों पे मुस्कुराहट आ गई। इज्जत, हमारा कैंपस आ गया। उसके साथ खड़ी लड़की ने कंधा जोर से हिलाते हुए उसे मुतवज्जा किया। वो उसे घूरते हुए दूसरी लड़की के पीछे उतर गई, जबकि मुजतबा ने सुकून का सांस लिया। तौबा, नाम इज्जत है, जबकि बेइज्जती करने में मास्टर लगती हैं। अवैस ने एक हाथ में बैग और दूसरे में पायदान पकड़ा था, वरना वो दोनों हाथ कान को लगाकर तौबा करना चाह रहा था। उसके अंदाज ने मुजतबा को मुस्कुराने पे मजबूर कर दिया। उसने नामहसूस तरीके से झुकते हुए शीशे के पार कैंपस देखना चाहा। वो खुद भी इस ख्वाहिश को समझ नहीं पाया। मुझे समझ नहीं आती, ऐसी मर्द मार लड़की जर्नलिज्म करके क्या करेगी? उसकी रिपोर्टिंग सुनकर जो ना मरे हुए वो भी मर जाएंगे। अवैस उसकी चोरी पकड़ गया, बल्कि सुना भी गया। मुजतबा ने फौरन निगाहों का जाविया बदला था। वैसे अच्छा किया कैंपस देख लिया, क्योंकि सुनने में आता है यूं पहले दिन के हसीन इत्तफाकात कोई ना कोई रंग जरूर दिखाते हैं। अवैस ने जल्दी पे मजीद तेल डाला। अच्छा बस करो, अपने तजुर्बे बात के लिए बचा रखो। मुजतबा ने जान छुड़ाने में ही आफियत समझी। उसने मुकम्मल इरादा किया कि कैंपस पहुंचकर दोबारा अवैस के नजदीक से भी नहीं गुजरेगा। वो अजीब बेचैनी से लाउंज में टहल रही थी, यूं जैसे वजूद में बबोल उग आए हों। चेहरे गुस्से की शिद्दत से सुर्ख पड़ता जा रहा था। एक अजीब बेचैनी उनके वजूद में सरायत कर गई थी। तैबा, क्या हो गया है आपको? इतनी बेचैन क्यों हैं? हैदर शाह उन्हें कब से यूं टहलते देख रहे थे। आप प्लीज इस वक्त मुझसे कोई बात ना करें। उनके वजूद में इस वक्त एक आग जल रही थी, जिसके करीब जो भी आता वो जल जाता। आप होश में तो हैं? उन्हें इस जवाब की तवक्का नहीं थी। बिल्कुल नहीं हूँ होश में। मैं आपको सब कुछ बताती रही, लेकिन आपने मेरी बातों का यकीन नहीं किया। आपको वो सब नजर नहीं आ रहा था जो मैं देख रही थी, और अब वो सब हकीकत का असेब बनकर मेरे सर पे मंडला रहा है। उनके कदम अब भी एक पल के लिए नहीं रुके थे। तैबा, इधर आए, यहाँ बैठिए। उनकी ये हालत उन्हें बेसुकून कर रही थी। उनके संजीदा तासुरात देखकर वो ना चाहते हुए भी उनके पास आकर बैठ गई, लेकिन जिस्म की हरकत वजूद में बर्पा तूफान की खबर दे रही थी। अब आराम से बताइए, क्या हुआ है? उन्होंने तैबा हैदर शाह के हाथ पे अपना हाथ रखते हुए कहा। मैं अपनी फ्रेंड के साथ ऑफिस क्लब में पार्टी करना चाह रही थी। क्लब मैनेजर को कॉल की कि शेड्यूल पता करवा सकूं। आप जानते हैं उसने मुझे क्या बताया? नहीं, आप बताएंगी तो मालूम होगा ना। वहाँ इस वक्त बहुत बुरी पार्टी चल रही है। उनके लहजे में महसूस की जाने वाली संगीनी थी। तैबा, जरा जल्दी बताइए,
آپ کا انداز مجھے پریشان کر رہا ہے۔ उनके बार बार रुकने पे खौफजदा हो रहे थे। आपका बेटा उस पार्टी का रूहे रवां बना हुआ है और मेहमान खुसूसी वो लामिया है। उसकी शान में कसीदे पढ़ रहा है। कह रहा था किसी का नाम भी लिखूं तो तुम्हारा नाम लिखता हूँ। उसका हाथ पकड़कर केक काटा जा रहा था। उनका गुस्सा इस हद तक भर रहा था कि हैदर शाह को उनकी तबीयत की फिक्र लाहक होने लगी। अच्छा, ये कोई इतनी बुरी बात नहीं है। वो आता है तो मैं उससे पूछूंगा। उन्होंने गुस्सा कम करने की कोशिश करना चाही, जो नाकाम हुई। ये बड़ी बात नहीं, आपको आम बात लग रही है। उन्हें शदीद दुख महसूस हुआ। एक तो वो अपने मुस्तकबिल से खेल रहा है, दूसरा इतनी बुरी पार्टी हो रही हो और उसने हमें बताना गवारा नहीं किया। और ढटाई तो देखिए उस लड़की की, उसने मुझे वहां देख भी लिया और फिर भी अजलान का हाथ नहीं छोड़ा। उनका सर शदीद भारी होने लगा। मैं आपसे बारहा कह चुका हूँ कि आपने बिला वजह की टेंशन मोल ले रखी है। वो दोनों दोस्त हैं और अगर उससे भरकर कुछ होता भी है तो क्या मसला है। वो आपकी भतीजी है और सबसे भरकर हमारे बेटे की खुशी है। आपके इस रवैये के बाइस मैं उसे बारहा मना कर चुका हूँ कि लामिया से दूर रहें। इसके बावजूद वो नहीं मान रहा। तो आपको उसकी जिंदगी में लामिया की अहमियत समझ लेनी चाहिए। वो इस रोज रोज की बहस से तंग आने लगे थे। उनकी तबीयत की खराबी परेशानी बढ़ा रही थी। हाँ, आप तो ऐसे ही कहेंगे। आपको उसमें कोई दूसरा नजर आता होगा ना। अभी हकीकत का नहीं पता तो उसकी तरफदारी हो रही है। जब सब मालूम होगा ना तब आपसे पूछूंगी। वो उनकी अजीब बहकी बहकी बातें समझ नहीं पा रहे थे। आप क्या कह रही हैं? कौन नजर आता है? कौन सी हकीकत है जो मुझे मालूम नहीं है? वो शशोपंज में मुब्तला हो गए थे। कुछ नहीं है, आप इस मामले से अब दूर रहिए, मैं खुद सब देख लूंगी। वो फैसला कुन अंदाज में कहते हुए आंखें मूंद गई। हैदर शाह उनका स्पॉट चेहरा देखते हुए सोच में मुब्तला हो गए। वो कौन सी बातें छुपा कर बैठी हुई हैं, ऐसे सोचा जा रहा है। उन्हें दूर दूर तक तैयबा हैदर शाह के सिवा अपनी जिंदगी में कोई दूसरा नजर नहीं आया था। अब उनसे कुछ पूछा नहीं जा सकता था, सो उन्होंने खामोशी ओढ़ ली। तैयबा हैदर शाह बंद आंखों से किसी और जहां में पहुंची हुई थी। गुजरे वक्त की अजियतों में एक खुशगवार झोंका हैदर शाह का वजूद था। जब उन्हें मालूम हुआ कि उनकी सबसे बड़ी खुशी किसी दूसरे के साथ मंसूब कर दी गई है, उन्हें अपनी सांसें रुकती हुई महसूस हुई थी। उनकी मोहब्बत, तलब और चाह सच्ची थी, जो किस्मत ने जुदाइयों का रुख मोड़ दिया। वो दूसरे देश में एक नई जिंदगी शुरू कर चुकी थी। जब अजलान के रूप में उन्हें दुनिया की सबसे बड़ी खुशी मिली, उसके साथ एक अनजाना खौफ उनकी जिंदगी में शामिल हो गया। इब्राहिम की जिंदगी में आने वाली औरत उनका सबसे बड़ा खौफ बन गई। वो किसी सूरत ये नहीं चाहती थी कि हैदर को गुजरे वक्त की कोई याद सताए, कोई एक गुजरा लम्हा उन्हें माजी की भूल भुलैयों में गुम करे। लेकिन हर तदबीर उनके बेटे ने उन पर उल्टा दी थी। अजलान ने हर रुकावट हटाने की ठान ली थी, लेकिन अब उन्होंने भी सोच लिया था कि इस मोड़ पे आके वो हार नहीं मानेगी। उन्होंने बढ़ती हुई डोरों को ज्यादा ढील देना उन्हें खतरनाक महसूस होने लगा था। अब फैसले का वक्त आन पहुंचा था। उन्हें एहसास हो गया कि अब इस डोर को काट देने में उनके खानदान की बका है। वो नहीं चाहती थी कि उनके वजूद में जलती जंग का अंदाजा हैदर शाह चेहरे से लगा लें। सो वहां से उठकर अपने कमरे में चली गई। मुस्तकबिल के फैसलों के लिए उन्हें खुद को पुरसुकून करना था। आज पहला दिन था जहां यूनिवर्सिटी में एक हजूम था। वही क्लासेस बहुत कम हो रही थी। सबका ज्यादा वक्त घूमने और एक दूसरे से मिलने मिलाने में सरफ हो रहा था। वो दोनों भी सारी क्लास से मिल चुकी थी और काफी मालूमात हासिल कर ली थी। वक्त गुजारी के लिए वो दोनों दूसरी मंजिल की राहदारी में खड़ी नीचे लॉन की तरफ देखते हुए बातों में मगन थी। मुझे तो भूख लगने लगी है, इज्जत ने मुंह लटकाते हुए कहा। अभी तो नाश्ता की ये वक्त नहीं गुजरा। वो जी भर के हैरान हुई थी। आज शायद बातें बहुत कर ली हैं। ऐसा लग रहा है जैसे पेट में क्रिकेट का मुकाबला हो रहा है। उसने पेट पे हाथ रखते हुए कहा, जैसे बात का यकीन दिलाना चाहती हो। इज्जत, वो देखो भाईजान
किंजा ने एक तरफ को इशारा किया। उसने किंजा के हाथ की समत देखा। हाजिम शफीक एक ग्रुप की शक्ल में नीचे लॉन से गुजर रहे थे। उन्हें देखकर उसके दिल में फखरिया जज्बात पैदा हुए, लेकिन एकदम सारी कैफियत बदल गई। उनके करीब उस वक्त कोई लड़की थी जिससे वो हंसते हुए कोई बात कर रहे थे। ये लड़की कौन है? वो पूछे बिना नहीं रह सकी। कोई कोलीग होगी यार। किंजा ने शायद उसके लहजे की संगीनी महसूस नहीं की थी। हमारे सामने तो सड़ी मिर्च बने रहते हैं, उसके साथ देखो कैसे कहके लगा रहे हैं। वो उससे ज्यादा नहीं देख सकती थी, सो अपना रुख ही बदल लिया। तौबा है तुमसे भी, आज वैसे ही तुम्हारा मजाज खराब लग रहा है। पहले बस में उन लड़कों बेचारों की अच्छी खासी कर दी, अब भाईजान पे गुस्सा आने लगा है। किंजा उसकी कैफियत नहीं समझी थी। तुम्हें वो लड़के बड़े बेचारे लग रहे हैं, उनकी हरकत नहीं देखी थी? यूं पंडोलम की तरह बस में घूम रहा था जैसे पहली बार सफर किया हो। और इतना ही तरस आ रहा है ना, तो अगली बार उसे कहूंगी तुम्हारे ऊपर ही गिरे। उसने सारा गुस्सा किंजा पे उतारा था। माफ कर दो, मुझसे गलती हो गई। उसने बकायदा उसके आगे हाथ जोड़ दिए। वो दोनों ये भूल बैठी थी कि वो घर में नहीं है। अब किधर जा रही हो? किंजा को आगे बढ़े देखकर उसने पूछा। कुछ खाने के लिए, इससे पहले कि तुम मुझे खा जाओ। उसका बिगड़ा मजाज देखकर वो खामोश हो गई। वो दोनों खामोशी से चलते हुए कैफेटेरिया की तरफ आ गई। उस तरफ भी अच्छा खासा रश था। ये सब पढ़ने आई हैं या खाने? इज्जत इतना रश देखकर चुप नहीं रह सकी। हो सकता है इन सब का मजाज भी खराब हो और उनके मुझ जैसे मासूम दोस्त अपनी जान बचाने को उन्हें यहाँ ले आए हों। किंजा ने मौका हाथ से जाने नहीं दिया। तुम्हें मैं बाद में पूछूंगी, उसे वार्निंग देते हुए आगे बढ़ी और चंद कदम चलने के बाद रुक गई। अब क्या हुआ? किंजा ने पूछते हुए उसे सिमत देखा जिधर उसका रुख था। हाजिम शफीक एक टेबल पे उसी लड़की के साथ बैठे थे जो कुछ देर पहले उनसे हंस हंस कर बातें कर रही थी। अब उनके साथ दीगर साथी नहीं थे। इससे पहले कि किंजा कुछ कहती, इज्जत ने उनकी तरफ कदम बढ़ा दिए। इज्जत रुक जाओ, क्या कर रही हो? देखो वो यहाँ लेक्चरार हैं, हमें उनसे दूर रहना चाहिए। किंजा उसके इरादे भांप चुकी थी, तभी उसके साथ तेज कदमों से चलते हुए मना करने की कोशिश कर रही थी। उसने किंजा की एक भी बात सुनने बिना कदम मतलूबा मेज के सामने जाकर रोके थे। उसको रोकने के चक्कर में वो भी उसके साथ वहां तक पहुंच चुकी थी। अभी वो इन दोनों को देख भी नहीं पाए थे कि इज्जत एक कुर्सी घसीटते हुए उनके साथ बैठ गई। किंजा का बस नहीं चल रहा था कि आंखें बंद करे और ये मंजर उसके सामने ना हो। ये क्या तरीका है? वो लड़की हद दर्जा तलख अंदाज में बोली थी। हाजिम शफीक तो कुछ बोल ही नहीं पाए, बल्कि समझ ही नहीं पाए कि ये हुआ क्या था। इज्जत के चेहरे पे गुस्से की वाज़ेह झलक थी और उसके पीछे हरासा सी किंजा खड़ी थी। आप कौन हैं? इज्जत ने जवाब दिए बिना उससे ही सवाल कर दिया। अरे किंजा, आओ ना, तुम भी बैठो। उसने साथ उसे भी पकड़कर बैठा लिया। किंजा उस पल शर्मिंदगी की अथाह गहराइयों में डूबी हुई थी। आपको मैनर्स नहीं है? एक तो मुंह उठाकर बैठ गई हैं और दूसरा मुझसे ही पूछ रही हैं कि मैं कौन हूँ। उस लड़की का बस नहीं चल रहा था इज्जत के साथ कुछ बुरा कर दे। वो अभी मजीद कुछ बोलने लगी थी कि उसे मुकाबिल की खामोशी का ख्याल आया। वो इतने चुप क्यों थे, यही देखने के लिए उनकी तरफ देखा तो वहां अजीब लापरवाही का माहौल था। अफशीन, ये मेरी फैमिली है, उन्होंने संजीदा लहजे में कहा तो वहां चंद लम्हे की खामोशी छा गई। ओके, मैं चलती हूँ। वो बिना कुछ कहे चुपचाप वहां से उठकर चली गई। उसके जाते ही इज्जत ने सुकून का सांस लिया। उन्होंने सवालिया निगाहों से इन दोनों की तरफ देखा था। भाई, मेरा कसूर नहीं है, मैंने इसे बहुत मना किया लेकिन इसने मेरी एक नहीं सुनी। किंजा ने अपनी सफाई पेश की। अब आप बताएंगी आपको क्या मसला था? उन्होंने हद दर्जा संजीदा लहजे में उससे सवाल किया। मुझे भूख लगी थी, यहाँ आई, आपको देखा तो सीधा इसी तरफ चली आई। उसके लहजे में मुकम्मल बेनियाजी थी। मुझे अंदाजा नहीं था कि तुम इतनी बेवकूफ हो। ये यूनिवर्सिटी है, यहाँ मुझे दीगर हजारों काम है। तुम्हें भूख लगी है, तुम्हें चोट लगी है या तुम्हें कुछ भी हो गया है तो इसका ये मतलब नहीं कि तुम यूं मेरे सर पे सवार हो जाओगी।
وہ دھیمی آواز مگر کرخت لہجے میں بول رہے تھے۔ حازم بھائی؟ وہ منہ کھولے ان کا لہجہ انداز دیکھ رہی تھی۔ کیا حازم بھائی؟ وہ میری کولیگ تھی اور تم نے بدتمیزی کی حد کر دی۔ تم یہاں پڑھنے آئی ہو، میری چوکیداری کرنے نہیں۔ وہ حتمی لہجے میں بات کرتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے۔ اس کے بعد وہ وہاں رکے نہیں تھے۔ وہ وہیں ساکت سی بیٹھی رہ گئی۔ کنزا کو اس وقت خاموشی ہی بہتر لگی۔ عزت کے تاثرات سے اسے محسوس ہو رہا تھا کہ اسے دکھ ہوا ہے، لیکن وہ کچھ کہہ کر اپنی شامت نہیں بلانا چاہتی تھی۔ وہ اسے وہیں چھوڑ کر کچھ کھانے کے لیے لینے چلی گئی۔ وہ واپس آئی تو عزت اسی طرح بیٹھی تھی جیسا چھوڑ کر گئی تھی۔ یہ لو کھا لو، کنزا نے سموسے کی پلیٹ اس کے آگے رکھتے ہوئے کہا۔ مجھے بھوک نہیں ہے۔ اس نے کنزا کی لائی چیزوں کو ایک نظر نہیں دیکھا تھا۔ آج خلاف معمول وہ حویلی میں موجود تھے۔ رات دیر سے واپسی ہوئی تو آج آرام کرنے کا ارادہ کر لیا۔ اسی سبب تاخیر سے بیدار ہوئے۔ رات کا لباس تبدیل کرتے ہوئے نچلے حصے کی طرف آئے تو وہاں اچھی خاصی چہل پہل تھی۔ انہوں نے حیرانی سے سب کی مصروفیات دیکھتے ہوئے اندازہ لگایا کہ شاید آج بڑے ابا بھی حویلی میں ہی تھے۔ وہ انہی سوچوں میں گم چند قدم آگے بڑھے تو بڑی امی لاؤنج میں بیٹھی نظر آئیں۔ انہوں نے اسی طرف قدم بڑھا دیے۔ ارے ماشاءاللہ، آج تو چاند بھی زمین پہ اتر آیا ہے، بڑی امی نے سر پہ پیار سے ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ ان کی بات سن کر وہ مسکرا دیے۔ وہ جانتے تھے یہ لطیف سا طنز ان کی مصروفیات کے باعث کیا گیا ہے۔ مصروف رہنا تو اچھی بات ہے نا، آپ ہی تو کہتی تھی خالی دماغ شیطان کا گھر ہوتا ہے، اور آپ کی اسی بات نے مجھ معصوم کو اتنا مصروف کر رکھا ہے۔ میں یہ ساری جدوجہد شیطان کو خود سے دور رکھنے کے لیے کرتا ہوں۔ ان کے پاس بیٹھے ہلکے پھلکے لہجے میں باتیں کرتے ہوئے شخص کو دیکھ کر کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا تھا کہ یہ انسان اپنے دلائل سے دشمنوں کو ناکوں چنے چبوا دیتا ہے۔ تمہیں بھی ودود کی طرح باتیں کرنا آ گئی ہیں۔ انہوں نے اس کے کندھے پہ ہلکی سی چپت لگائی تو وہ کھل کے مسکرائے تھے۔ وکیلوں کی چرب زبانی تو مشہور زمانہ ہے، اس لیے آپ یہ کہیے کہ ودود میری طرح باتیں کرنے لگا ہے۔ انہوں نے نیا نکتہ نکال لیا تھا۔ یہاں تو بڑے بڑے لوگ بیٹھے ہیں۔ ان کا مکمل دھیان بڑی امی کی طرف تھا، اس لیے امی کے آنے کا اندازہ نہیں ہوا۔ امی آپ بھی؟ ٹھیک ہے، میں تھوڑا مصروف رہتا ہوں، وقت نہیں دے پاتا، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں نا کہ آپ لوگ مجھے ہی کٹہرے میں کھڑا کر دیں۔ وہ اپنی مصروفیات پے در پے ملنے والے شکووں کی وضاحت دینے لگے تھے۔ بیٹا، ہمیں تو تمہاری مصروفیت سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، بس تمہارے متعلق فکر مند رہتے ہیں۔ اپنا خیال رکھا کرو، اپنے متعلق سوچا کرو تو تمہاری ماں بھی مطمئن رہے گی۔ بڑی امی نے انہیں سمجھایا تو کچھ کہنے کی بجائے صرف اس بات میں سر ہلا دیا۔ شیما، ایسا کرو، کل کے ہاتھ تیل بھجوا دو، آج بچہ فارغ ہے تو اس کے سر پہ مساج ہو جائے۔ دیکھو بال کیسے رکھے ہوئے پڑے ہیں۔ بڑی امی نے ایک دم انہیں پکڑ کر اپنے قدموں میں بٹھایا کہ انہیں سمجھ ہی نہیں آئی ہوا کیا ہے۔ بڑی امی، میں اب بچہ نہیں رہا، انہوں نے شدید احتجاج کیا جو کسی خاتے میں نہیں آیا۔ بس خاموش ہو کر بیٹھتے رہو۔ شہر کے مشہور وکیل کو سر پہ چپت مار کے چپ کروا دیا گیا اور وہ اس وقت کو کوس رہے تھے جب چھٹی کا ارادہ کیا تھا۔ اسی وقت ان کے موبائل پہ میسج ٹون بجی۔ دیکھا تو نبیل کا میسج تھا۔ وہ ان کی مصروفیات کے متعلق پوچھ رہا تھا۔ انہوں نے بے چارگی والا منہ بناتے ہوئے تصویر لی، وکیل کی جج کے سامنے پیشی لکھ کر بھیج دی۔ چند لمحوں کے توقف سے آنے والے جواب سے اندازہ ہوا کہ انہوں نے نبیل دورانی کو تصویر بھیج کر غلطی کی تھی۔ یہ نور العین کدھر ہے؟ انہیں ایک دم اس کا خیال آیا تو پوچھنے لگے۔ یہیں کہیں ہوگی، جواب امی کی طرف سے ملا تھا۔ وہ ذرا حیران ہوا کیونکہ بڑی امی کی خاموشی پر اسرار تھی۔ انہوں نے سر پہ چلتے ہاتھ روک کر رخ ان کی طرف کر لیا اور ان کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے معاملہ جاننے کی کوشش کی۔ کیا ہوا ہے؟ کچھ نہیں ہوا ہے۔ اور یہ تم نے ہاتھ کیوں روک دیے؟ وہ اس پہ کچھ ظاہر نہیں کرنا چاہتی تھی۔ آپ جانتی ہیں نا کہ آپ مجھ سے کچھ چھپا نہیں سکیں گی۔ آپ نہیں بتائیں گی تو میں خود معلوم کر لوں گا۔ کچھ نہیں بیٹا، بس اس کی طرف سے پریشان رہتی ہوں۔ وہ جانتی تھی کہ اب وہ کچھ سنے بنا یہاں سے نہیں ہلے گا، سو بتانا ہی بہتر ہوگا۔
انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا، منتظر نگاہوں سے انہیں ہی دیکھ رہے تھے، جیسے مکمل بات سننا چاہتے ہوں۔ تم جانتے ہو وہ بہت نازک ہے، حالات کی تبدیلی برداشت نہیں کر پائے گی۔ میری زندگی کا کیا بھروسہ، لیکن اس کی فکر مجھے سکون سے مرنے نہیں دے گی۔ وہ حد درجہ رنجیدہ تھی۔ بڑی امی یہ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ وہ نیچے سے اٹھ کر ان کے پہلو میں بیٹھ گئے۔ ان کا ٹوٹا ہوا انداز دل کو سخت دکھی کر گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ ہمیشہ ہمارے سروں پہ قائم رکھے۔ میں آئندہ آپ کے منہ سے ایسی کوئی بات نہ سنوں۔ انہوں نے پیار سے بڑی امی کو اپنے ساتھ لگا لیا۔ آپ اس کے متعلق بالکل فکر مند نہ ہوا کریں۔ آپ جانتی ہیں نا کہ وہ مجھے اپنی بہنوں کی طرح عزیز ہے۔ میں ہمیشہ اس کے سامنے دیوار بن کر کھڑا رہوں گا۔ ان کا چہرہ اور الفاظ خلوص کی گواہی دے رہے تھے۔ جیتے رہو بیٹا، مجھے تم لوگوں پہ یقین ہے، اور اسی باعث دل کو تھوڑی تسلی رہتی ہے۔ دل میں پنپتے اندیشے پھر سے سونے لگے تھے۔ ان کے دل سے اس پوتے کے لیے ڈھیروں دعائیں نکلی تھی۔ سڈنی کا حسن رات کے اندھیرے میں مزید نکھرنے لگا تھا۔ سڈنی کے دیوانے ان راتوں کا حسن محسوس کرنے سے کتراتے نہیں تھے۔ اس وقت بھی سڑکوں پہ اچھا خاصا رش تھا۔ گڈ فرائیڈے کی چھٹیوں کو رات کے سہانے پن نے مزید خوبصورت بنا دیا تھا۔ وہ دونوں ہاربر برج پہ خاموشی سے کھڑے تھے۔ دونوں اپنی اپنی سوچوں میں مگن تھے۔ لامیا کی نگاہیں اوپیرا پر تھی، لیکن دماغ میں الجھنیں تھی جن کی سلجھن دور دور تک ملنا ممکن نہیں لگ رہا تھا۔ اذلان سمجھ نہیں پا رہا تھا ایسا کیا کہے جو اس کے مقابل کھڑی نرم دل لڑکی کو بے فکر کر دے۔ وہ اس کی سب فکریں لے لینا چاہتا تھا، مگر ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا تھا۔ آج رات یہی گزارنے کا ارادہ ہے؟ اس نے بلا آخر خاموشی توڑ دی۔ تمہیں پتہ ہے اذلان، یہاں کھڑے ہو کر مجھے اپنے وجود میں بہت مثبت لہریں محسوس ہوتی ہیں۔ اس برج کی اونچائی کے سامنے اپنی تکلیف بہت چھوٹی لگتی ہے۔ اس کے نیچے رواں دریا کے پانی میں کسی ماہر طبیب سی مرض شناسی محسوس ہوتی ہے۔ مجھے یوں لگتا ہے یہ پانی میری نگاہوں کے عکس سے میرا درد چن لیتا ہے۔ اس پہ رواں کروز اور فریز یہاں سے گزرتے ہوئے میرا درد اپنے ساتھ بہت دور لے جاتی ہے۔ مجھے یقین دلاتی ہیں کہ اس وقت کی کیفیت دوبارہ مجھ تک لوٹ کے نہیں آئے گی۔ اگر کبھی لوٹ بھی آئے تو میں ان سے شکوہ نہیں کرتی، بلکہ دوبارہ ان کے سپرد کر دیتی ہوں۔ ایک نئی کوششیں کرنے میں کوئی حرج تو نہیں نا، جیسے اب کر رہی ہوں۔ وہ مدھم آواز میں بول رہی تھی کہ پانی کے شور میں وہ بمشکل اس کی آواز سن پا رہا تھا۔ وہ نامحسوس انداز میں اسے بتا گئی کہ اسے تکلیف پہنچی ہے، وہ درد محسوس کر رہی ہے۔ لامیا، میں تمہارے ساتھ ہوں، اور پتہ ہے اذلان، میں نے کہیں سنا تھا کہ آپ کا سب سے بڑا ساتھ آپ خود ہوتے ہیں۔ ہم دوسروں کو اپنا ہمدرد بناتے ہیں تو درد ملتے رہتے ہیں۔ جب ہمدردی کا دائرہ خود تک محدود کر لیں گے تو درد ناسور نہیں بنیں گے، بلکہ آپ کا وجود ہی اس کا زہر چن لے گا۔ ہماری بے وقوفی دیکھو کہ ہم کسی دوسرے کے لگائے زخم کا مرہم بھی کسی تیسرے کے پاس تلاش کرتے ہیں، اور تیسرا زخم دیتا ہے تو مرہم کے لیے چوتھے کے پاس جاتے ہیں، لیکن دوا ہمارے اپنے پاس ہوتی ہے۔ جب ہم اپنے طبیب بن جاتے ہیں نا تو کسی درد سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہ اپنی روح میں بولتی جا رہی تھی۔ اس کی باتوں سے اذلان کو بہت تکلیف محسوس ہوئی۔ وہ اس سے دوستی کے سارے حق چھین رہی تھی۔ اس نے سوچا تھا آج خود اس کے وجود سے باندھ لے گا، اپنی ڈور اس کے ہاتھ میں پکڑا دے گا کہ لو اپنے سنگ ہر دیس لے جاؤ، لیکن یہاں تو پرانی ڈور کاٹی جا رہی تھی۔ وہ نیا سبق پڑھا نہیں پایا، بلکہ پرانا بھی بھولنے کے لمحے میں داخل ہو رہا تھا۔ میں ماما کی طرف سے سوری کرتا ہوں اس بات کے لیے۔ اب کی بار تو انہوں نے کچھ نہیں کہا۔ نہیں، کبھی کچھ نہ کہنا، نہ بھی کبھی کچھ نہ کہنا بھی بہت کچھ کہہ دیتا ہے۔ وہ سارے قصور اپنے حصے میں لکھ لینا چاہتا تھا۔ اگر ایسی بات ہے تو تم وہ بات بھی سمجھ جاؤ جو میں کہہ نہیں پا رہی۔ اس نے بہت ہمت سے آنکھوں کا پانی پیچھے دھکیلا تھا۔ وہ میں سمجھنا نہیں چاہتا۔ میں سارے الزام اپنے سر لینے کے لیے تیار ہوں، ہر اس جرم کی معافی مانگنے پہ آمادہ ہوں جو میں نے کیا ہی نہیں، لیکن تم سے فاصلہ قائم نہیں رکھ سکتا۔ وہ ہر انکہی سے منکر ہوا تھا۔ ہمیں چلنا چاہیے، اس نے بات ختم کرنا چاہی تھی۔
اگر میں کہوں رکنا چاہیے، وہ سراپا سوال بنا تھا۔ تمہاری خواہشوں کی سزا بہت بری ملتی ہے۔ اس نے جواب مکمل ہونے سے پہلے قدم آگے کو بڑھا دیے تھے۔ تم مجھے چھوڑ کے جاؤ گے تو مر جاؤں گا۔ یوں کرو، جانے سے پہلے مجھے پاگل کر دو۔ اس نے دل میں آئے خیال کو زبان تک آنے سے روکا اور خاموشی سے اس کے پیچھے قدم بڑھانے لگا، اس تکلیف کو نظر انداز کر دیا جو اندر کہیں ادھم مچا رہی تھی۔ میٹنگ روم میں مکمل خاموشی تھی۔ سب نفوس مکمل انہماک سے دیوار گیر سکرین کی جانب متوجہ تھے۔ وہ بڑے ابا کے پہلو میں بیٹھا مسلسل کچھ نوٹ کرنے میں مصروف تھا۔ چٹھا کمپنیز کی جانب سے بیرون ملک کپاس اور چاول برآمد کرنے کا نیا پروجیکٹ شروع کیا تھا اور یہ میٹنگ اسی سلسلے کی کڑی تھی۔ پروجیکٹ یہ مکمل معلومات فراہم کی جا چکی تھی اور اب چند لمحے کی خاموشی قائم تھی۔ آپ سب کے سامنے مکمل منصوبہ پیش کیا گیا ہے۔ کسی کو کوئی سوال پوچھنا ہے تو پوچھ سکتا ہے۔ احمد علی چٹھا کی دبنگ آواز کمرے میں گونجی تھی۔ اس پروجیکٹ کا ہیڈ کون ہے؟ سعد علی چٹھا کے انداز میں عجیب رونت اور عجلت تھی۔ اپنی مہارت اور تجربے کے بل بوتے پہ وہ ایسا کرنے میں حق بجانب تھے۔ وہاں موجود باقی لوگوں نے انہیں حیرت سے دیکھا۔ ودود کے وجود میں عجیب بے چینی نے جنم لیا۔ مجھے چند باتیں پوچھنی ہیں، ودود نے اپنی جگہ سے کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ اس کے لہجے میں بلا کی پر اعتمادی تھی اور یہی چیز وہاں موجود لوگوں کو متوجہ کر رہی تھی۔ ہم پہلے بھی دیگر ممالک کو اشیاء برآمد کر رہے تھے، لیکن یہ دائرہ ایشیا تک محدود تھا۔ اب ہم اس کو مزید وسعت دے رہے ہیں، لیکن میں نے پچھلے چند سالوں کا ریکارڈ چیک کیا ہے۔ اس ریکارڈ کے مطابق ہمارے پاس سٹاک ذخیرہ برآمد کیے گئے ذخیرے سے 2% ہی زیادہ بچتا ہے۔ تو کیا اتنی تعداد ہمیں اتنا بڑا منصوبہ شروع کرنے کی اجازت دیتی ہے؟ اس کے علاوہ پچھلے 2 سال کے ذخیرہ زر کے ریکارڈ دیکھتے ہوئے ہمارا سارا سرمایہ گردش میں ہے اور جتنا موجود ہے اس کو لگا دینے کے بعد ہماری بچت منفی حد میں چلی جائے گی۔ وہ بہت تفصیل سے مدلل انداز میں گفتگو کرتے ہوئے وہاں اپنی دھاک بٹھا رہا تھا۔ وہ جب اپنی بات مکمل کرتے ہوئے واپس بیٹھا تو وہاں مکمل خاموشی تھی۔ میرے خیال میں اس سلسلے کے لیے ہمیں مزید منصوبہ بندی کی ضرورت ہے۔ کچھ دنوں بعد دوبارہ میٹنگ رکھی جائے گی، احمد علی چٹھا فیصلہ کن انداز میں کہتے اٹھ کھڑے ہوئے۔ ودود حیران سا اپنی جگہ پہ بیٹھا رہ گیا۔ اسے جب اس نے نئے پروجیکٹ کا معلوم ہوا تب سے وہ مسلسل ریکارڈ چیک کرنے میں لگا رہا تھا۔ وہ اس موقع پہ اپنی ذہانت کی دھاک بٹھانا چاہتا تھا، لیکن سب کچھ خلاف توقع ہوا۔ بڑے ابا بنا کچھ کہے میٹنگ روم چھوڑ گئے تھے۔ عبدالودود صاحب، آپ کو سر نے اپنے آفس میں بلایا ہے۔ وہ جو نا امیدی کی ناؤ میں سوار تھا اس پیغام کو سن کر دوبارہ پرجوش ہوا۔ وہ عجلت میں اپنا سامان سمیٹتا ہوا بڑے ابا کے آفس کی سمت چلا آیا۔ اجازت ملتے ہی اندر داخل ہوا۔ وہاں بڑے ابا اکیلے نہیں تھے، بابا اور چچا بھی ان کے آفس میں موجود تھے۔ ان کی زیرک نگاہیں اتنا تو جان چکی تھی کہ حالات سازگار نہیں ہیں۔ ہاں ودود، تم کیا کہہ رہے تھے؟ مکمل تفصیل سے بتاؤ۔ وہ ابھی بیٹھا بھی نہیں تھا کہ بڑے ابا سخت لہجے میں اس سے مخاطب ہوئے۔ اس نے دوبارہ ساری بات تفصیل سے بتائی۔ نہ جانے کیوں اسے یہ سارا معاملہ خود پہ الٹا پڑتا محسوس ہو رہا تھا، اور اگر ایسا ہوتا تو یہ اس کے لیے بہت بڑی شکست تھی۔ اتنی بڑی بات تمہاری نظر میں کیوں نہیں آئی؟ احمد علی چٹھا کرخت لہجے میں سعد علی چٹھا سے مخاطب تھے۔ ابا جان، ابھی تو آغاز تھا، آہستہ آہستہ سارے معاملات دیکھ لیے جاتے۔ انہوں نے ایک بدھی سی وضاحت دی تھی۔ سعد علی چٹھا خاموشی سے دونوں اطراف کی گفتگو سن رہے تھے۔ تم جانتے ہو آج آفس کے چند لوگوں کے سامنے مجھے کتنی شرمندگی ہوئی؟ اتنا بڑا پروجیکٹ اور اس پہ تمہاری یہ نااہلی اس کا کاروبار ڈبو سکتی تھی۔ میں نے ساری ذمہ داری تم پہ ڈالی تھی اور تم نے چند لوگوں میں ہی سبکی کروا دی۔ ابھی تو میں شکر کر رہا ہوں معاملہ میٹنگ روم سے باہر نہیں نکلا۔ بڑے ابا کو اس حد تک غصے میں کم ہی دیکھا جاتا تھا۔ ابا جان، اس سے پہلے بہت سے پروجیکٹ میں شروع کر چکا ہوں اور کامیابی سے ہمکنار بھی کروا چکا ہوں۔ یہ کمپنی اتنے سالوں سے بلندی کے گراف
को छू रही है तो इसमें मेरी बेहतरीन मंसूबा बंदी भी शामिल है। आज आप एक छोटे से बच्चे के पीछे मेरी यूं तौहीन कर सकते हैं। साद अली चट्टा अपने दफा में खुलकर बोले थे, मुझे तुम्हारी लंबी लंबी वजाहतें नहीं चाहिए। मुझे बस ये बताओ, सरमाए का अंदाजा लगाए बगैर तुम इतना बड़ा मशवरा इस पे बिना सोचे समझे पेशरफ्त कैसे कर सकते हो? बड़े अब्बा का लहजा जूं का तू था। मुझे अंदाजा था, लेकिन यकीन था कि सब देख लूंगा। जब हमने पाकिस्तान से बाहर का कारोबार को वुसअत दी तब हमारे पास पहले ही बचत मनफी शरह में थी, लेकिन मैंने सब कर दिखाया। अब आपको ना जाने क्यों मेरी सलाहियतों पे यकीन नहीं आ रहा। हद दर्जा रंजीदा हुए थे। उन्हें अपने तजुर्बे पे इस हद तक यकीन था कि वो कोई भी मंसूबा कामयाब करना जानते थे। इस बार भी ऐसा हो सकता था, लेकिन उनके मुकाबिल वो आ खड़ा हुआ था। इस हद तक अपनी बेइज्जती का उन्होंने सोचा भी नहीं था और ना वो बर्दाश्त कर पा रहे थे। अगर इस वक्त अब्बा जान मौजूद ना होते तो वो इस लड़के को उसकी नादीद मुस्कुराहट समेत उठाकर बाहर फेंक देते। इससे पहले जो भी करते रहे हो वो हमारे इनफरादी मंसूबे थे। अब की बार मुल्क की 2 बड़ी कंपनियां हमारे साथ शामिल हैं। तुम उनके सामने हमारी साख खत्म कर देना चाहते थे। वो किसी तरह मुतमिन नहीं हो रहे थे। अब्दुल वदूद, ये मंसूबा तुम्हारे सुपुर्द है। मुझे मेगा मीटिंग से पहले तुम्हारी तरफ से मुकम्मल तैयारी की खबर मिलनी चाहिए। ऐसा ना कर सको तो वक्त से पहले खबर कर देना। उनका फैसला कमरे में खामोशी तारी करवा गया। साद अली चट्टा ने चंद लम्हे नाकाबिले यकीन निगाहों से उन्हें देखा और एकदम से उठते हुए कमरे से निकल गए। वदूद के दिल में मुसर्रत भरे जज्बात बेदार होने लगे थे। उसने मुस्कुराती हुई निगाहों से बाबा की तरफ देखा, लेकिन वहां के मुंजमद तासुरात उसे बता देने को काफी थे कि वो उसके भी बाप थे। जिस डिगर पे वो चल रहा था उसकी मंजिल तक वो पहले पहुंच चुके थे। उसने बड़े अब्बा से इजाजत लेने और उनके ऑफिस से निकलने में बिल्कुल ताखीर नहीं की थी। वो बड़ा मसरूर सा अपने ऑफिस की तरफ बढ़ा था। उसने खुशी से मगलूब होते हुए पहली कॉल ताशफीन अली चट्टा को की थी। दूसरी तरफ से फोन नहीं उठाया गया तो उसने मुजतबा को कॉल मिला दी। वहां से भी कोई जवाब मौसूल ना हुआ तो खुशी को दिल में दबाते हुए अंदर दाखिल हो गया। वो चंद कदम ही बढ़ा के सामने मौजूद शख्स को देखकर रुकना पड़ गया। तुम्हारे चेहरे पे खुशी की चमक ऐसे ही कायम रहे, लेकिन इसके लिए तुम्हें मुझसे दूर रहना हो। मेरे काम में टांग अड़ाने से परहेज करनी होगी। मैं तुम्हारी सारी चालाकियां समझ रहा हूँ। इस बिजनेस में तुम्हारा भी हिस्सा है। तुमने भी यहाँ ही काम करना है, लेकिन मेरे मामलात से दूर रहोगे। तुम यहाँ रह सकोगे, वरना तुम्हारा टिकना महाल हो जाएगा। वो उसके मुकाबिल खड़े निगाहों में देखते हुए धमकी अमेज अंदाज में मुखातिब थे। इससे पहले वो कोई जवाब देता वो वहां से चले गए थे। बड़े अब्बा के ऑफिस में उनकी हालत ने उसे वक्ती तौर पे खुशी दी थी। उसकी खुशी आहिस्ता आहिस्ता पशेमानी में ढल रही थी, लेकिन अब वो पशेमानी फिर कहीं दूर जा खड़ी हुई। वो जो उनके रास्ते में मजीद ना आने का सोचने लगा था, उस पल इस सोच को झटक कर अपने गुज़श्ता इरादे मजीद पुख्ता करने का अज़म कर बैठा। वो अजीब बेखुदी की कैफियत में घर तक पहुंची थी। अजलान उसका हम कदम जरूर था, लेकिन हम सफर बनने की ख्वाहिश उसके हाथों से फिसलती जा रही थी। रात की खूबसूरती भी इन दोनों के वजूद पे छाए जमूद को नहीं तोड़ सकी। दरवाजे के पास वो कई पल रुकी, जैसे उसे बुलाने ना बुलाने की कश्मकश में मुब्तला हो। एकदम इतना कठोर होना भी मुश्किल लग रहा था। फिर मिलेंगे, उसका यूं सोचना उसे सख्त तकलीफ दे रहा था। आज फिर मामा के रवैये ने उनकी दोस्ती का निशाना लिया था। ओके, वो चाहते हुए भी मरवत नहीं दिखा सके। दोनों के कदम मुखालिफ समत में चल रहे थे और जमीन में गड़ जा रहे थे। सोचें कदमों से लिपट लिपट जा रही थी, लेकिन कुछ हासिल होना मुश्किल था। उसने लाउंज का दरवाजा खोलते हुए खुद को नॉर्मल किया और एक लंबी सांस लेते हुए अंदर दाखिल हो गई। उसकी तवक्का के मुताबिक मामा पापा दोनों लाउंज में ही बैठे थे। अपने चेहरे पे बशाशत पैदा करते हुए उनके करीब आ गई। अरे, तुम भी आ गई। मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम इतनी जल्दी आओगी। मामा ने मुस्कुराते हुए उसे देखा।
آپ کی فکر تھی مجھے، اور ویسے بھی سب اپنی اپنی مصروفیات چھوڑ کر آئے تھے۔ مجھے ان کی چھٹیاں خراب کرنا اچھا نہیں لگا۔ وہ ان کے ساتھ ہی بیٹھ گئی اور محبت سے گلے میں باہیں ڈال لی۔ میں نے کہا تھا نا کہ میں ہوں تمہاری ماما پاس، تم بالکل بے فکر ہو جاؤ۔ پھر یوں پریشان رہنا اچھی بات نہیں تھی۔ انہیں اس کی پریشانی کا سن کر اچھا نہیں لگا تھا۔ پاپا، بتایا تو ہے کہ سب نے اپنا شیڈیول فکس کر رکھا تھا۔ میرے کچھ فرینڈز تو اپنی اپنی کنٹریز جا رہے تھے، سو انہیں مزید تنگ کرنا اچھا نہیں لگا۔ اس نے انہیں مطمئن کرنا چاہا۔ اچھا یہ بتاؤ، پارٹی تو اچھی رہی نا؟ ہاں ماما، بہت زیادہ مزہ آیا، لیکن آپ دونوں کو مس کیا۔ آپ بھی وہاں ساتھ ہوتے تو خوشی دوبالا ہو جاتی۔ اس نے محبت بھری نگاہوں سے ان دونوں کو دیکھا۔ بچوں میں ہم بوڑھوں کا کیا کام؟ کیوں فاطمہ؟ انہوں نے مسکراتے ان کی طرف دیکھا۔ ویسے آپ اتنے بھی بوڑھے نہیں ہیں۔ آج بھی شادی کی کوشش کریں تو 10-12 لڑکیاں مل جائیں۔ انہوں نے سامنے بیٹھے شخص کی خوبصورتی کو دیکھتے ہوئے کہا۔ ان کے جواب پہ وہ کھل کر مسکرائے، اور وہ اسی مسکراہٹ میں کھونے لگی تھی۔ اسی مسکراہٹ کے پیچھے تو وہ پاگل ہوئی تھی۔ اب ایسی بھی بات نہیں ہے، آپ غلط بیانی کر رہی ہیں۔ انہوں نے شدت سے انکار کی۔ کیوں لامیا؟ تم بتاؤ، میں سچ کہہ رہی ہوں نا؟ انہوں نے اپنی بحث میں لامیا کو گھسیٹا تھا۔ بالکل، آپ کی پرسنالٹی کی تو میری یونی فیلو دیوانی ہے، لیکن مجھے آپ ماما کے ساتھ ہی اچھے لگتے ہیں۔ وہ ان دونوں کو الگ تصور بھی نہیں کر سکتی تھی، سو اپنے دل میں آئے خیالات کا اظہار کرنے میں ذرا نہیں جھجکی تھی۔ اسی بات پہ مزے کی کافی ہو جائے۔ وہ اٹھ کھڑے ہوئے اور سوالیہ نگاہوں سے ان کی طرف دیکھا۔ دونوں نے ایک ساتھ اس بات میں سر ہلایا۔ لامیا، تم فریش ہو کر آؤ، میں کچن میں تمہارے پاپا ساتھ ہوں۔ انہوں نے اس کے گال پہ پیار سے تھپکی دیتے ہوئے کہا تو اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ ان کے جانے کے بعد اس نے سکون کا سانس لیا۔ وہ کچھ بھی ظاہر ہونے سے بچا گئی تھی۔ وہ کمرے میں جانے کے لیے اٹھی تو موبائل پہ میسج ٹون بجی۔ بہتی ہوئی آنکھوں کی روانی میں مرے ہیں کچھ خواب، میرے عین جوانی میں مرے ہیں کچھ، تجھ سے یہ دوری بھی مجھے مار گئی، کچھ جذبے میری نقل مکانی میں مرے ہیں۔ قبروں میں نہیں ہم کو کتابوں میں اتارو، ہم لوگ محبت کی کہانی میں مرے ہیں۔ اس عشق نے آخر ہمیں برباد کیا ہے، ہم لوگ اس کھولتے پانی میں مرے ہیں۔ کچھ حد سے زیادہ تھا ہمیں شوق محبت، اور ہم ہی محبت کی گرانی میں مرے ہیں۔ اذلان کی طرف سے چند اشعار تھے، لیکن دل پہ نیزے کی طرح لگے تھے۔ اس نے نم آنکھوں سے میسج ڈیلیٹ کیا اور کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ وہ ابھی نیند کی بے رحم وادی میں نہیں اتری تھی جب انہیں دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ آنے والا یقیناً اذلان تھا۔ وہ اس حد تک جذبات کے بھنور میں پھنسی ہوئی تھی کہ دل چاہ رہا تھا منہ زور لہروں کی طرح اس کے وجود کو لے ڈوبے، لیکن خود پہ قابو رکھنے میں ہی بہتری تھی۔ ان کے پہلو میں مکمل سکون تھا، سو آرام سے اٹھتے ہوئے کمرے سے باہر آ گئے۔ میں تمہارے انتظار میں جاگ رہی تھی۔ تمہیں یقیناً کسی چیز کی ضرورت نہیں ہوگی، لیکن اگر پھر بھی کچھ چاہیے تو بتا دو۔ ان کا لہجہ اچھا نہیں تو برا بھی نہیں تھا۔ وہ نافہم نگاہوں سے ان کی جانب دیکھ رہا تھا۔ اسے یقین تھا گھر میں ایک طوفان اس کا منتظر ہوگا، لیکن یہاں خوفناک خاموشی کا راج تھا۔ آپ وہاں کیوں آئی تھی؟ وہ کسی سیاق و سباق میں نہیں الجھا تھا۔ میرا نہیں خیال کہ میں تمہیں کسی بھی بات کے لیے جواب دہ ہوں۔ ان کے انداز میں حد درجے سرد مہری تھی۔ یقیناً، لیکن مجھے کیوں لگ رہا ہے کہ آپ میرے تعاقب میں رہتی ہیں؟ ایک چھوٹی سی بات کو آپ اتنا ہائی لائٹ کیوں کر رہی ہیں؟ اس سب کو بڑھاوا دینا مجھے تکلیف دے رہا ہے۔ وہ شاید آج ان سے دو ٹوک بات کرنے کا ارادہ رکھے ہوئے تھا۔ واہ، بہت خوب۔ بجائے اس کے کہ تم میری تکلیف کا خیال کرو، میری پسند ناپسند کو اہمیت دو، تم مجھ سے ہی اس کی توقع رکھ رہے ہو۔ یہ سب سوال مجھے کرنے چاہیے، لیکن کٹہرے میں مجھے کھڑا کیا جا رہا ہے۔ ان کی آواز بلند ہوئی تھی۔ ماما، آپ بات سمجھ نہیں رہی ہیں۔ میں سمجھ رہی ہوں اذلان، لیکن اس سلسلے میں تم سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتی۔ اب اس معاملے کو میں خود دیکھ لوں گی۔ انہوں نے اس کی بات سننا پسند نہیں کیا تھا۔ آپ کیا کرنا چاہتی ہیں؟ کیا تمہیں بتانے کی پابند ہوں؟ وہ جاتے جاتے رک کر اس کی جانب سوالیہ نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ ماما، لامیا
اور میری دوستی میں کیا مسئلہ ہے؟ وہ اب کے زچ ہوا تھا۔ یہ شاید پہلی بار تھا کہ وہ یوں کھل کر ان کے سامنے کھڑا ہوا تھا، ان سے جواب طلب کر رہا تھا، ورنہ اس سے پہلے معاملات لحاظ کے لبادے میں ملغوف رہے تھے۔ مجھے مجبور نہ کرو اذلان، ورنہ میں سارا ابال تم پہ گرا دوں گی جو میرے وجود میں پک رہا ہے۔ جو حقیقت میری زبان کی نوک پہ ٹکی ہے اسے ہونٹوں کی قید میں رہنے دو۔ جس عمارت کے تم دیوانے ہو رہے ہو اس کے ٹوٹنے پہ ملبے کا گند اٹھانے کی سکت تم میں نہیں ہوگی۔ ان کے لہجے میں تلخی کے ساتھ کوئی اور جذبہ بھی تھا جسے وہ سمجھ نہیں پایا تھا۔ وہ ان سے مزید سوال کرنا چاہتا تھا لیکن وہ وہاں رکی نہیں تھی۔ لامتناہی سوچوں کا سلسلہ تھا جس کے حصار میں وہ خود کو محسوس کر رہا تھا۔ کمرے میں بے پناہ روشنی تھی، جیسے وہ اپنے وجود کے اندھیرے ان روشنیوں سے مٹانا چاہتی ہو۔ آج ایک عرصے بعد وہ خود کی چاہ محسوس کر رہی تھی۔ اس تبدیلی کے محسوس ہوتے ہی انہوں نے بہترین لباس پہنا اور آرائش کے لیے قد آور شیشے کے سامنے جا بیٹھی۔ اپنا عکس انہیں اجنبی محسوس ہوا تھا۔ ایک وقت تھا جب ان پہ پڑنے والی ہر نگاہ ستائش سے بھرپور ہوتی اور آج وہ خود کو ہی پہچان نہیں پائی تھی۔ انہوں نے کئی خلوص سے بھرے ہاتھ ٹھکرا دیے کہ دل میں کسی کے لیے کوئی جذبہ نہیں تھا، اور جس کے نام پہ دل دھڑکا اب اس کا زندگی میں کوئی درجہ نہیں تھا۔ انہوں نے کبھی ماضی کی طرف پلٹ کر نہیں دیکھا کہ خسارے کا پہاڑ دیکھ کر پشیمانی سے پیشانی عرق آلود ہو جاتی تھی۔ کیا پایا کیا کھویا کا حساب سانس بند کرتا محسوس ہوتا تھا۔ وہ خود کو تھوڑا سنوار چکی تو احساس ہوا کہ محنت کس کے لیے، یہ اجرا حسن کس نگاہ کے لیے، یہ بکھرا وجود کن باہوں کے لیے۔ اس سے پہلے کہ وہ خود کو نوچ ڈالتی ایک چہرہ نگاہوں کے پردے پہ نمودار ہوا۔ ہاں، ان کی آنکھوں کا نور تھا جو ان کی زندگی کو واپس ڈگر پہ لا سکتا تھا۔ انہوں نے نا امیدی کو پرے پھینکا اور سلیقے سے چادر وجود کے گرد لپیٹتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس سے پہلے کہ وہ قدموں کا رخ موڑتی کوئی کمرے کا دروازہ دھار سے کھولتا ہوا اندر داخل ہوا۔ تم؟ ایک لمحہ لگا، مسکراتے چہرے پہ زہر کا نیلا رنگ چھانے لگا تھا۔ ان کی نگاہ میں جتنی حقارت تھی مقابل کی طرف بھی معاملہ ویسا ہی تھا۔ وہ چند قدم بڑھتے ہوئے ان کی سمت آئے تھے۔ تمہیں پتا ہے، کبھی کبھی میں سوچتا ہوں یہ حسن مجھے باندھ کیوں نہیں سکا، یہ نگاہیں میرے پاؤں کی زنجیر کیوں نہیں بنی، یہ لمبی زلفیں میرے جذبوں کو اپنا مقید کیوں نہیں کر سکی۔ وہ ان کے حد درجہ قریب آ گئے تھے، ان کے آگے آئی زلفوں کو ہاتھ میں لیتے ہوئے سوال پہ سوال کر رہے تھے۔ آج ایک عرصے بعد ستم گریا کا روپ مقابل کے لیے حیران کن تھا۔ اب تو یہ تیور انداز بھولے ہوئے بھی زمانہ گزر چکا تھا، لیکن سوال یہ تھا کہ یہ سب دوبارہ کیوں؟ اب ایک عرصے بعد یہ قربت کیوں؟ ان کی ذات بے معنی بنانے کے بعد واپسی کیوں؟ دونوں طرف سوال ہی سوال تھے۔ اب لگتا ہے یہ سب ظاہری ہے۔ تمہارے حسن میں وہ بات ہی نہیں جو کسی مرد کو باندھ دے، یہ نگاہیں اس قابل ہی نہیں کہ کوئی عکس ان پر ٹھہر سکے، یہ زلفیں بہت ہلکی ہیں، ان کے بل وزن اٹھانے کے قابل نہیں ہیں۔ ایک تلخ مسکراہٹ تھپڑ کی طرح ان پہ اچھالتے ہوئے پوری قوت سے پیچھے دھکیلا تھا۔ وہ اس جملے کے لیے تیار نہیں تھی، تبھی توازن کھوتے ہوئے پیچھے دیوار ساتھ جا لگی۔ کچھ پل لگے تھے انہیں سمجھنے میں ان کے ساتھ کیا ہوا تھا، اور پھر ایک دم سے مسکرانے لگی۔ مسکراہٹ بڑھتے بڑھتے تلخ کہکوں میں تبدیل ہو چکی تھی۔ وہ حیرانی سے اب ان کا جنونی انداز دیکھ رہے تھے۔ میں بھی اکثر سوچتی ہوں کہ میری زندگی میں یہ بے سکونی کیوں، سہاگن ہوتے ہوئے بیوہ سی زندگی کیوں؟ جانتے ہو کیوں؟ وہ خود کو سنبھالتے ہوئے دوبارہ ان کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ کیونکہ میں نے ہیروں کو چھوڑ کر کوئلہ چن لیا تھا۔ اس کوئلے نے میرے ہاتھ ہی نہیں زندگی تک کو کالک سے بھر دیا، میری سانسوں میں دھواں بھی بھر دیا، میرے سر پہ راکھ ڈال دی، میرے اجلے پن کو داغدار کر دیا۔ وہ ان کو دھکا تو نہیں دے سکتی تھی، لیکن لفظوں کا تماچا خوب مارا تھا۔ تم میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی ہو۔ مقابل کی باتیں برداشت سے باہر تھی۔ یہی معاملہ اس طرف بھی تھا۔
وہ دو بدو جواب دینے میں ان دونوں کا ثانی کوئی نہیں تھا۔ یہ بری سی شکل لے کر میرے سامنے سے دفع ہو جاؤ۔ وہ انہیں سامنے سے ہٹاتے ہوئے واش روم میں گھس گئے۔ وہ چند لمحے وہیں ساکت کھڑی رہی۔ چند لمحے پہلے وہ زندگی دوبارہ جینے کی کوشش کرنا چاہ رہی تھی، ایک مشکل لیکن نیا قدم اٹھانا چاہ رہی تھی، لیکن یہ کیوں بھول گئی تھی کہ ان کی زندگی میں ایک کالا دھبا بھی تھا جو ان کے وجود میں روشن ہونے والی ہر نئی کرن کو نگل لیتا تھا۔ آج کی کوشش پھر ناکام ہوئی تھی۔ رکھنے والوں نے نہ جانے کیا سوچ کر میرا نام حور العین رکھا تھا۔ وہ خود پہ اپنی قسمت پہ مسکرائی تھی۔ جب آپ تماشا بن جاؤ تو خود پہ ہنسنے کے لیے پہل کر لو، کیونکہ اس طرح تکلیف کم ہوتی ہے۔ وہ مرے قدموں سے واپس پلٹی اور خود کو سجانے والا سارا آرائشی سامان نوچ کر سامنے رکھے میز پر پٹک دیا، بالوں کو لپیٹ کر دوبارہ سے سر کے اوپر ٹکا لیا، ہونٹوں پہ لگی سرخی ہاتھوں سے ہی صاف کر لی جو چہرہ مزید گندا کر گئی تھی۔ وہ عجب کم مائکی کا احساس لیے آئینے میں خود کو دیکھ رہی تھی۔ وہ وہیں کھڑی تھی کہ واش روم کا دروازہ کھول کر وہ کمرے میں آ گئے۔ ان کی طرف ایک نگاہ غلط ڈالنا گوارا نہ کی اور بستر پر بیٹھ گئے۔ وہی روزمرہ کا معمول شروع ہو چکا تھا۔ وہ مکمل نظر انداز کر دیتی اگر یہ بات چونکانے والی نہ ہوتی۔ پہلے اس آفس میں صرف میں تھا، لیکن اب تمہیں خیال رکھنا ہوگا، اب وہاں وہ انسان بھی ہے، اور آج جتنی ہضمیت مجھے اس کی وجہ سے اٹھانی پڑی ہے میں کبھی نہیں بھولوں گا۔ وہ اپنے سیکرٹری سے محض گفتگو، وہ ایک پل میں مرکز گفتگو جان بن گئی، اور نہ جانے کیوں سکون محسوس ہوا تھا۔ کوئی تو تھا جو اس شخص کو کمزور کر سکتا تھا۔ یہ احساس ہی اتنا اطمینان بخش تھا کہ لبوں پہ مسکراہٹ رینگ گئی۔ اتنی منحوس عورت ہے کہ میرے برے دن کو مزید برا بنانے کی کوئی کسر نہیں چھوڑتی۔ ان کی مسکراہٹ دوسری طرف آگ لگا گئی تھی۔ وہ مسلسل بولتے جا رہے تھے، لیکن وہاں کسے اثر تھا؟ ان کے ذہن میں نئے خیال جنم لے رہے تھے، اور وہ اس وقت بھی بھول چکی تھی کہ نور العین کچھ دیر پہلے انہیں چراغ محسوس ہو رہی تھی، اور اب اسی چراغ پہ اپنے بدلے کی آگ کو مزید حرارت دینے کا سوچ رہی تھی۔ وہ عقبی باغ میں اپنی ہی سوچوں میں مگن بیٹھی تھی۔ درختوں پہ چہکتے پرندے اس کی توجہ کا مرکز تھے۔ تھوڑی دیر پہلے اس نے مٹی کے بڑے کٹورے پانی سے بھر کر مختلف گوشوں میں رکھ دیے تاکہ پرندے اپنی پیاس بجھا سکیں۔ عقبی باغ کے ایک کونے میں پانی کا فوارہ بنا ہوا تھا جس کے بالائی حصوں پہ اکثر پرندوں کا جگمٹا ہوتا تھا۔ نوری بی بی، آپ یہاں اکیلی کیوں بیٹھی ہیں؟ نہ جانے کب گل اس کے پیچھے آ کھڑی ہوئی۔ اکیلے بیٹھ کر سکون مل رہا تھا، اس نے مدھم لہجے میں جواب دیا۔ آپ اب بہت خاموش رہنے لگی ہیں، مجھے ایسے بالکل اچھی نہیں لگتی۔ کچھ عرصے پہلے اس حویلی میں آپ کا شور گونجتا تھا، لیکن آپ بی جان بھی آپ کی خاموشی سے خائف رہنے لگی ہیں۔ اس سے کچھ فاصلے پہ پاس ہی بیٹھ پتہ نہیں ایسی کیوں ہو گئی ہوں۔ میں بولنا چاہتی ہوں گل، لیکن زبان ساتھ چھوڑ جاتی ہے۔ ایک گہرا خاموشی کا حصار اپنے گرد محسوس کرتی ہوں۔ وہ اس وقت ایک بہن اور دوست کی کمی شدت سے محسوس کر رہی تھی۔ آپ بہت بہادر ہیں، مجھے یقین ہے آپ کوشش کریں گی تو اس حصار کو توڑ دیں گی۔ گل کو یہ من موہنی صورت والی لڑکی بہت عزیز تھی۔ نور العین کو دیکھتے ہوئے اسے ماضی کی ایک حسین یاد بہت شدت سے آتی تھی، لیکن اس یاد کا انجام بھی بہت خطرناک ہوا تھا۔ وہ ماضی کو حال میں دیکھنا نہیں چاہتی تھی۔ وہ کہنے کو اس حویلی کے نسل در نسل سے ملازم تھے، لیکن اس حویلی کے مکین اسے بہت عزیز تھے۔ اس کا بہت دل چاہتا تھا گزرے وقت کی یادیں اس سے بانٹے، لیکن ایک تو وقت کی کمی اور دوسرا حویلی میں ان یادوں کو دہرانا ایک گناہ سمجھا جاتا تھا۔ میں بالکل بہادر نہیں ہوں، اور اب تو مجھے یوں لگنے لگا ہے جیسے یہ خاموشی اداسی میرے وجود میں بسنے لگی ہے۔ وہ کافی دیر بعد بولی تو گل اپنی سوچوں سے چونکی۔ آپ پریشان نہ ہوں، بلکہ تھوڑا عرصہ باقی ہے، اس کے بعد آپ کے لیے خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی۔ وہ صدقے دل سے اس کے لیے دعا گو تھی۔ کیوں؟
कुछ अरसे बाद क्या बदल जाएगा? वो तलख सा मुस्कुराते हुए बोली, मुजतबा साहिब की तालीम मुकम्मल हो जाएगी और आप यहाँ से दूर चली जाएंगी। वहाँ खुशियाँ ही खुशियाँ आपकी मुंतजिर होंगी। गुल अपनी रूह में वो इंकशाफ करगी जो अभी दिलों के नहा खानों में कैद था। क्या मतलब? ऐसा किसने कहा तुमसे? वो मुजतबा के जिक्र पे चौंक गई। वो छोड़ें जी आप। ऐसे ही कह दिया। वो अब गड़बड़ा गई। गुल, मुझे बताओ, उसने इसरार किया था। मैंने बीजान से सुना था वो चाहती हैं आपको मुजतबा अहमद के साथ एक पायदार रिश्ते में जोड़ दिया जाए। उसने इर्द गिर्द देखते हुए मध्यम लहजे में जवाब दिया, जैसे किसी के सुन लेने का खतरा हो। ऐसा कभी मुमकिन नहीं होगा। इस अकेले के आने से बड़ी अम्मी ये खुशफहमी पालने लगी हैं। मुझे उनकी तवक्कात टूटने का दुख होगा। वो साफ गो लहजे में बोले, जिससे साफ जाहिर था कि उसके दिल में मुजतबा के लिए कोई जज्बात नहीं, और ये बात गुल को एक अनहोनी लगी थी। वो बहुत जल्द बड़े साहिब से बात करने का इरादा रखती हैं। आपकी हालत पे कराहती रहती हैं, इसलिए बहुत जल्द आपके लिए कोई ना कोई फैसला करना चाहती हैं। वो ना जाने उससे क्या सुनना चाहती थी। तुम और बीजान दोनों बहुत भोली हो। मुजतबा के खानदान का हमारे खानदान से ताल्लुक बहुत अनहोनी बात है, और वैसे भी मुझे खुशियाँ रास नहीं आती। मेरा मुकद्दर मुझे इस हवेली की ऊंची दीवारें ही लगती हैं। उसने फुवारे के अकब की जानिब देखा, जहाँ एक कतबे पे कंदा नाम उस हवेली की बुनियादों को दर्द से भर गया था। उसे ना जाने क्यों लगा था इस कतबे के बिल्कुल साथ उसके नाम का कुतबा भी लग जाना था। नूरी बीबी, खुदा का नाम लें, ये खतरनाक बातें आप ना किया करें। बीजान और हूर बीबी जीते जी मर जाएंगी। वो उसकी नजरों का जाविया देखते हुए दहल। उसके हाथ न जाने दिल पे जा पड़े थे। उसे आज भी वो खौफनाक रात याद थी जब बादल टूट कर बरसा था। दो दिलों पे बिजली इस शिद्दत से टूटी कि एक वजूद रात के अंधेरे में इस मिट्टी का मकीन बन गया। खूबसूरती मनो मट्टी तले जा सोई कि रोने वाले रोते रह गए। किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। गुल, देखो, इतने साल पहले एक वजूद यहाँ खामोशी से आन बसा, लेकिन कोई तब्दीली नहीं आई। इस हवेली की दीवारें दीवानी निकल गई, लेकिन आज वो दीवारें पहले से मजीद ऊंची हैं। वो हद दर्जा रंजीदा हो रही थी। अरे ऐसी बात नहीं है, तुमने पहला वक्त देखा नहीं है। तब बड़े साहिब बहुत सख्त होते थे, अपने फैसले से एक इंच हटने को तैयार नहीं। अब तो उनमें नरमी आ गई है। वो ना जाने क्यों उसे वजाहत देने लगी थी। शायद गुजरा वक्त उनके लिए इम्तिहान था। ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर ऐसा होता था तो मुझसे मुंसलिक दो रिश्ते मेरी वजह से अजाब जिंदगी नहीं गुजार रहे होते। मेरे वजूद की पादाश में अपनी जिंदगी जाया ना करते, बल्कि बहुत पहले मेरे बोझ से जान छुड़ाकर अपनी जिंदगियों में मगन हो जाते। उसका लहजा भीगने लगा था। साद साहिब का तो कुछ नहीं कह सकती, लेकिन हूर बेबी आपसे बहुत प्यार करती हैं। उसकी निगाहों में कल का मंजर आन समाया जब वो उसके लिए तड़प रही थी। गुल, वो आपस में इस दर्जा महब थी कि यूसुफ के आने की खबर नहीं हुई। दोनों ने चौंक कर उस जानिब देखा तो यूसुफ किसी मर्द के साथ खड़ा था। वो उस बात से अनजान था कि नूरुल ऐन वहां मौजूद है। तभी एकदम घबरा गया। वहां अजब सा माहौल बन गया कि सब अपनी अपनी जगह शर्मिंदा होने लगे। नूरुल ऐन की एक निगाह आने वाले पे पड़ी और उस लम्हे उसने कंधे पे टिके दुपट्टे को खींचते हुए मुंह पर ओढ़ लिया। वो फौरन से उठी और वहां से पीछे की तरफ चलती हुई हवेली के अंदरूनी हिस्से में दाखिल हो गई। यूसुफ, तुम्हारा ध्यान आजकल किधर होता है? गुल ने उसे खा जाने वाली निगाहों से देखा। मुझे बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि छोटी बीबी यहाँ होंगी। वो इस पौधे की ओर में थी तो नजर नहीं आई। मैं तुम्हें अकेला समझता हुआ इस तरफ चला आया। वो मुकम्मल वजाहत दे रहा था। आप यहाँ आए, खैरियत है? वो आने वाले को जानती थी। जिकम अब्बास। उसका हवेली में कभी कभार आना होता था, लेकिन वो आमद मर्दाना मजलिस तक महदूद होती है। इस तरह आना अचंभे का बायस था। उन्हें बड़े साहिब ने ही भेजा है। यूसुफ ने जल्दी से वजाहत दी। क्यों? वो फिर सरापा सवाल। हवेली में लगे दरख्त और पौधे मुरझाने लगे हैं, उनकी रंगत मरने लगी है, तो बड़े साहिब ने मुझे जायजा लेने के लिए भेजा है। वो जान चुका था, वैसे जान छूटने वाली नहीं, सो मुकम्मल जवाब दे दिया।
وہ ان دونوں کو وہیں چھوڑ کر آگے بڑھ گیا تو گل یوسف کی طرف دیکھنے لگی۔ یہ کیوں جائزہ لے گا؟ حویلی کا مالک تو ہے، پھر اس کے آنے کی وجہ؟ گل کسی طرح مطمئن نہیں ہو پا رہی تھی۔ گل، مجھے تو بلا وجہ ڈانٹ پڑتی ہے، جبکہ زبان تمہاری نہیں رکتی۔ بیچ جان نہ جانے کیسے تمہیں برداشت کرتی ہیں۔ وہ حد درجہ زچ آ چکا تھا۔ باتیں نہ بگاڑو، سیدھی طرح بتاؤ، وہ کن آنکھوں سے اسے باغ میں گھومتے دیکھ رہی تھی۔ بیگم صاحب کی تعلیم یہ ہے، انہوں نے یہ درختوں پودوں کے متعلق ہی پڑھا ہے، پورا علاقہ ان کی ذہانت کی تعریف کرتا ہے، اسی وجہ بڑے صاحب نے انہیں یہاں بھیجا ہے۔ اس نے جان چھڑوانے کی غرض سے سب کچھ بتا دیا۔ تو اتنے بل ڈالنے ضروری تھے؟ پہلے ہی آرام سے بتا دیتے۔ گل اسے گھورتے ہوئے اندر کی جانب چلی گئی۔ یہ کون ہے؟ وہ راہداری میں ہی کھڑی تھی اور اس بات پہ پریشان کہ اندرونی حصے میں کون آ گیا۔ بیگم صاحب ہیں، ودود صاحب کے دوست ہیں۔ بڑے صاحب نے حویلی کے پودوں درختوں کو دیکھنے کے لیے بھیجا ہے۔ انہوں نے شہر سے اسی کی تعلیم حاصل کی ہے۔ وہ اسے یوسف سے ملی ساری معلومات دینے لگی۔ یہ نام اس نے کئی بار سنا تھا، سو حیرانی بالکل نہیں ہوئی تھی، لیکن اس شخص کی دیدہ دلیری عجیب تھی۔ آج تک حویلی میں آیا کوئی انسان انہیں دیکھ نہ سکا، اور اگر سامنا ہوا بھی تو نگاہیں نہ اٹھا سکا، لیکن اس میں ذرا برابر خوف نور العین کو دکھائی نہ دیا تھا۔ وہ پورے اعتماد سے سر اٹھا کر اسے دیکھ رہا تھا۔ ایک پل کی نگاہوں کے ٹکراؤ نے بھی اسے نگاہیں چڑانے پہ مجبور نہیں کیا تھا۔ وہ لاؤنج میں رکھے صوفے پہ نیم دراز تھا۔ کچن سے مسلسل آوازیں آ رہی تھی، جو ماما کی مصروفیت کی گماز تھی۔ پاپا شاید گھر نہیں تھے، تبھی گھر میں خاموشی تھی۔ یونیورسٹی کا آغاز تھا، سو دن کافی تیز رفتار تھے۔ وہ اکثر چاہتے ہوئے بھی گھر والوں کے ساتھ وقت نہیں گزار پا رہا تھا۔ آج وقت ملا تو لاؤنج میں ہی لیٹ گیا تاکہ ماما کے آس پاس رہے۔ سبیحہ، تم ذرا کچن دیکھ لو، اس نے پاس سے گزرتی سبیحہ کو کہا۔ وہ اس بات میں سر ہلاتی چلی گئی۔ ایک تو تم بھی نا ذرا سکون نہیں لیتے۔ میں نے کہا تھا بھی کہ تھوڑی دیر میں آتی ہوں۔ تمہارے پاپا کو کسی اور کے ہاتھ کا کھانا پسند نہیں آتا۔ وہ کچن سے بولتی ہوئی آئی اور اس کے پاس ہی بیٹھ گئی۔ اتنے دن ہو گئے آپ کی گود میں سر نہیں رکھا، اس لیے آج کا دن میرے نام۔ وہ ان کے بیٹھتے ہی ان کی گود میں سر رکھ کر لیٹ گیا۔ وہ اس کی اس عادت سے واقف تھی، تو فقط مسکرا کے رہ گئی۔ تم سناؤ، کیسی گزر رہی ہے یونی لائف؟ بہت مصروف، اس نے مختصر سا جواب دیا۔ اتنا چھوٹا جواب؟ تو تم اپنے دن کی ساری روداد سنا لینے کے بعد سکون سے بیٹھتے تھے؟ انہیں حیرانی ہوئی۔ ماما تب ساتھ پرانے دوست تھے، آپ سب کے متعلق جانتی تھی، تو باتیں سناتا رہتا تھا۔ میرے سارے دوست ہائر ایجوکیشن کے لیے باہر چلے گئے، اب کوئی ساتھ رہا ہی نہیں۔ اس نے انہیں مطمئن کرنا چاہا، لیکن وہ مزید پریشان ہو گئی۔ مجتبیٰ، میرے لیے سب سے قیمتی انسان تم ہو۔ میں تمہیں خود سے دور کرنے کا تصور بھی نہیں کر سکتی۔ تمہارا کسی دوسرے ملک پڑھنے کے لیے جانے کا ذکر ہی میرے لیے تکلیف دہ تھا، لیکن شاید اپنی مصروفیت کے لیے میں نے تمہارے ساتھ زیادتی کر گئی۔ تمہاری مارکس شیٹ کے باعث تمہیں کسی بھی اچھے سے اچھے ادارے میں داخلہ مل سکتا تھا۔ میری ضد نے تمہاری خواہشوں کا راستہ روک لیا۔ انہیں احساس ہوا کہ شاید وہ اپنے اکلوتے بیٹے کے ساتھ زیادتی کر گئی ہیں۔ ماما، آپ ایسی باتیں کر کے مجھے کیوں تکلیف دیتی ہیں؟ میں خود آپ کے بنا نہیں رہ سکتا، اس لیے دوبارہ آپ کبھی ایسی بات نہیں کیجیے گا۔ وہ ان سے ناراض ہوا۔ اچھا بابا، نہیں کروں گی۔ انہیں اس پہ بے حد پیار آیا تھا۔ اچھا، آپ کو ایک مزے کی بات بتاتا ہوں۔ آپ کو یاد ہے جب حویلی گیا تھا تو بتایا تھا کہ میرا چھوٹا سا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا؟ انہوں نے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ 2 لڑکیاں تھیں، میں نے ان سے اتنی معذرت کی، لیکن ایک لڑکی اتنی غصیلی تھی کہ مجھے لگا کہیں یہاں ہی عوام کے ہاتھوں ادھیرا نہ جاؤں۔ اللہ اللہ کر کے جان چھڑوائی اور کبھی دوبارہ سامنا نہ ہونے کی دعا مانگی۔ لیکن پتہ کیا ہوا؟ اس نے سوالیہ نگاہوں سے ان کی جانب دیکھا۔ کیا ہوا؟ وہ اس کی جانب مکمل متوجہ تھی۔ وہ مجھے یونی کے پہلے دن ہی بس میں مل گئی۔ میری قسمت خراب کہ میں بس میں اس سے جا ٹکرایا۔ ارے واہ، یہ تو بڑا خوشگوار حادثہ تھا۔ اور بڑے دھیان سے اس کی باتیں سن رہی تھی۔ ماما، آپ کے بیٹے کی جان پہ بن گئی اور آپ کو خوشگوار حادثہ لگ رہا ہے؟ وہ شکوہ کناں ہوا۔ آپ کو پتہ اس نے مجھے کیا کہا؟
آپ ایک نہایت بدحواس انسان ہیں۔ اتنے دنوں بعد بھی اس کے الفاظ مجتبیٰ کے دل پہ نقش تھے۔ ہیں؟ کیسے؟ تمہیں بدحواس کہہ گئی؟ انہیں وہ لڑکی پٹاخہ محسوس ہوئی۔ یہاں بس نہیں بلکہ کہا، آپ کو گرنے، مارنے، ٹکرانے کے علاوہ کوئی کام نہیں؟ وہ اس کے انداز کی نقل کرتے ہوئے بولا تو وہ ہنسنے لگی۔ ایک لڑکا ہمدرد بنتا ہوا آگے آیا تو اسے کہتی، تم تھانے دار ہو یا صلح کمیٹی میں کام کرتے ہو؟ وہ منہ کے زاویے بدل بدل کر بولتا جا رہا تھا اور وہ ہنستی جا رہی تھی۔ اس لڑکی کا نام عزت تھا۔ میرے ساتھ جو لڑکا تھا کہتا، نام عزت ہے لیکن بےعزتی کرنے میں ماسٹر لگتی ہے۔ اب کہ وہ بھی ان کی ہنسی میں شریک ہوا تھا۔ توبہ ہے مجتبیٰ، کیا پٹاخہ لڑکی تھی! تم نے بھی اس کی نقل کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ وہ ہنستی جا رہی تھی، آنکھوں میں پانی جمع ہونے لگا تھا۔ انہیں اس لڑکی میں کچھ خاص لگا، تبھی تو وہ اس کا ایک لفظ یاد رکھے ہوئے تھا، بلکہ اس کے چہرے کا انداز بھی نہیں بھولا تھا۔ سب سے مزے کی بات تو ابھی باقی ہے۔ کیا؟ وہ مکمل توجہ سے اسے سن رہی تھی۔ وہ پہلے دن کسی اور ڈپارٹمنٹ کے سامنے اتری تھی، لیکن اگلے دن اندازہ ہوا وہ آفت ہمارے ہی ڈپارٹمنٹ کا حصہ ہے۔ آپ یقین کریں، سب لڑکوں کو ڈرا کے رکھا ہوا ہے۔ مجتبیٰ کا انداز انہیں ہنسائے جا رہا تھا۔ اسی وقت لاؤنج کا دروازہ کھلا۔ ان دونوں کی نگاہیں بیک وقت اٹھی۔ مجتبیٰ نے پریشان نگاہوں سے ان کی جانب دیکھا، کیونکہ وہاں نگاہوں کے ساتھ ساتھ مسکراہٹ بھی ساکت ہوئی تھی۔